अस्सलाम वालेकुम। मैं एस्ट्रोलॉजर लतीफ़ गौरी आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। जी बिल्कुल, ईयरली शो के हवाले से मैं बात करूँगा। आने वाला साल नो डाउट बहुत एक्साइटमेंट है और सबको जानना है उनके एतबार से क्या क्या मामलात होने वाले हैं। और सबसे पहले तो एक चीज़ ये कि जो एक तीसरे जंग अज़ीम है वो बिल्कुल दहाने पे खड़ी है। तो क्या कहता है आने वाला साल कि ये तीसरे जंग अज़ीम हो जाएगी कि नहीं? देखिए, ये बात बिल्कुल हकीकत है, ग्लोबल वार्मिंग काफ़ी बढ़ेगी और ये हमारे लिए काफ़ी परेशान कुन होगा। मौसम के एतबार से काफ़ी हमें एक ऐसा रद्द-ओ-बदल मिल सकता है जिसमें हम काफ़ी परेशान हो सकते हैं। दूसरी बात आती है सबसे अहम, वो ये कि जो मामलात इस वक़्त दुनिया के हवाले से चल रहे हैं। देखें, वाक़अतन इसमें ज़ालिमीन जो होंगे वो उकसाने की बड़ी कोशिश करेंगे, नित नए तरीके अपनाने की कोशिश करेंगे, नए-नए बहाने होंगे, जिसमें बहुत सारे लोग उनसे थोड़ी देर के लिए राज़ी भी होंगे। लेकिन वाक़अतन ये थोड़ी देर की बात होगी और कुछ अरसे बाद ही मामला ऐसा होगा, बिल्कुल पासे की तरह पलट जाएगा। और ऐसे पलटेगा कि वो सारा जो ज़ालिमीन हैं, जितने भी ज़ालिम हैं, उनके ऊपर एक बहुत बड़ा जो है कि स्ट्रगल आता चला जाएगा। बहरहाल ये पूरा साल जो है एक प्रेशर नज़र आता है और इस पूरे मामले में हमेशा ऐसा महसूस होगा जी, अब ये जंग छिड़ जाए, अब ये जंग छिड़ जाए, अब ये मामलात और बिगड़ जाएँ। लेकिन ऐसा कुछ नज़र नहीं आता। ओवरऑल बिज़नेस में बहुत बड़ा एक चेंज है और ये वाक़अतन ऐसा चेंज है कि जो बड़ी-बड़ी सीटों पे बैठे हुए लोग हैं, वो नीचे नज़र आएँगे और नीचे से उठने वाले जो लोग हैं, जो बहुत नीचे थे, वो एकदम से बहुत ऊपर नज़र आएँगे। और बहुत पावर्स जो हैं बदलती हुई नज़र आएँगी, नए अनाउंसमेंट होंगे, नई ताकतें ज़ाहिर होंगी। पुरानी ताकतें जो काफ़ी अरसे से, काफ़ी सालों से इस वक़्त हुकूमत में थीं, वो तमाम ताकतें गिरती हुई महसूस होंगी। एक नया बहाना निकाला जाएगा पुरानी ताकतों का और तमाम लोगों का एक नया बहाना बना के अपने आप को प्रोमिनेंट किया जाएगा। लेकिन बहरहाल जो नई आने वाली ताकत होगी उसे किसी बहाने की ज़रूरत नहीं होगी। जिस तरह से वो मुस्तहकम होके और जिस तरह से मज़बूत नज़र आएगा, वाक़अतन बड़ी हैरानगी होगी इस पूरी दुनिया को कि ये कैसे मुमकिन था। और रही बात ये कि ये वाक़अतन एक मेहनत कश एक कंट्री या एक जगह थी जहाँ से ये प्रोमिनेंट हुए। जो भी मेहनती थे वो बहुत प्रोमिनेंट होते हुए नज़र आएँगे और बड़ा ताकत की ज़ोन में नज़र आएँगे। उसके बाद अगर बात की जाए ये जो मामला चल रहा है, ये फ़लस्तीन से रिलेट कहूँगा। अल्लाह उनकी हिफाजत फरमाए तमाम लोगों की। उन तमाम लोगों का बहुत बड़ी खुशखबरियाँ होंगी, लेकिन ये ज़ुल्म सहने का सिलसिला अल्लाह करेगा ऐसा कुछ भी ना हो। अल्लाह ताला उनकी जानों की और इज़्ज़त और आबरू और तमाम माल की हिफाजत फरमाए मालिक। उनके लिए एक स्ट्रगल इस तरह का रहेगा, लेकिन बहरहाल फ़लस्तीन में जो मज़लूम लोगों के साथ हो रहा है, अल्लाह ताला उनकी हिफाजत फरमाए मालिक। उनकी जान की, उनके माल की उनको सुरख़रू कर दें मालिक। हमसे जो हो सके हम उनके लिए कर सकें। कम से कम दुआ गो तो हो सकेंगे। कम से कम बायकाट का हिस्सा तो बन सकेंगे। हाँ, लाओ मौला मैं जानता हूँ कोई फ़र्क नहीं पड़ता, कोई चीज़ नहीं पड़ती। मैं खुद एक ऐसे प्लेटफ़ॉर्म पर। लेकिन मज़ेदारी की बात ये, एक प्लेटफ़ॉर्म उनका, बात किसकी? इन तमाम चीज़ों के हवाले से ज़रा गौर करें। और मैं बात इस वक़्त हक़ की कर रहा हूँ और हक़ की बात करने पे आप लोग देख ही रहे हैं, क्या हालत में हूँ। तो इसलिए ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें क्योंकि मेरा पैगाम आगे तक पहुँचना बहुत ज़रूरी है। इन तमाम चीज़ों में याद रखें, मायूसी से बिल्कुल भी काम नहीं लेना है। वाक़अतन ज़ालिम लोगों का ख़ात्मे की तरफ अब बढ़ना है। मैं नहीं जानता किस गलतफ़हमी के तहत उन्होंने कदम उठाए थे, लेकिन ये कदम उठाना उनके लिए बड़े महंगे पड़ गए। अब ये उलझते जाएंगे, कई गिरोह में बँटते चले जाएंगे, आपस में ऐसे मुंतशिर होते हुए नज़र आएंगे कि काबिल हैरत होगी ये चीज़ कि हमें तो कुछ मालूम ही नहीं था। यानी वो कहते हैं ना कि ट्रिक कैसे होती है, ट्रिक कि आपकी जो तवज्जो होती है वो कहीं और लगाई जाती है और वो तवज्जो कहीं और जब आपकी लग जाती है तो पीछे से हाथ की सफाई से हर वो काम कर लिया जाता है। एज इट इज़ ये ट्रिक्स थी जो आपके साथ यूज़ की जाती रही। एज इट इज़ आपको होशियार रहना है,
अस्कार में रहना है, ज़िक्र में रहना है, जिस रिलीजन से आप रहते हैं उससे कांटेक्ट में रहना है, ताकि आपका सोल एनर्जी काम करे, उस थर्ड आई को यूज़ कर सके, जिस सारी ब्लर कंडीशन को सही वे में देख सके। बहरहाल फिर जो असल बात आती है वो ये कि कारोबार का एक बहुत बड़ा चेंज। मैं अपने मुल्क की सतह पे आके बात करता हूँ, मेरे मुल्क की मामलात में भी बड़ा इसमें अमल दखल रहेगा, इस पूरी दुनिया के मामलात से रिलेटेड। और यहाँ पे जो पाकिस्तान के साथ जो मामलात नज़र आते हैं, किसी बड़ी पर्सनालिटी पे कोई हमला होता हुआ नज़र आता है, उसका हमला कुछ फेवर देगा उसको, वो हमला नाकाम मुमकिन है, लेकिन वो फेवर इतना ज़्यादा देगा कि हो सकता है कि बहुत सारे लोग नाराज़ नज़र आए कुछ ऐसे फ़ैसलों पे जो नज़र आते हैं। अप्रैल के अंदर, मार्च के अंदर बहुत बड़े फ़ैसले होंगे जिसमें नाराज़गी होगी काफ़ी लोगों की, लेकिन उस नाराज़गी के साथ ये सिलसिला रहेगा कोई 7-8 महीने का, और उसके बाद फिर एक नया फेज़ आ सकता है। हाँ, हम लोग एज अ ह्यूमन और इंसानियत में वाक़यातन हमें कुछ ऐसे मौके फ़राहम होंगे कारोबारी जिसमें हम अपने काम में बहुत तरक्की पकड़ेंगे। मौजूदा हालत जो कंस्ट्रक्शन की, जो प्रॉपर्टी से रिलेट तमाम लोगों की बहुत परेशान कुन रही, वो एकदम से बहुत बड़ा रेवोल्यूशन देखने वाले हैं। अपनी शख्सियत के अंदर ऐसा रेवोल्यूशन होगा और ऐसा कारोबार होगा, और इतना बेहतरीन हर उस मामले में जहाँ मेहनत का मामला आता है, इवन वो मज़दूर ही क्यों ना हो, वो भी तरक्की करता हुआ नज़र आएगा। वो दौर पाकिस्तान का इस वक्त आने वाला है कारोबारी लिहाज से कि जिसमें एक बरकत का मामला होगा, मेहनत बहुत करनी पड़ेगी। टाइम की कमी की वजह से कुछ आपके पर्सनल रिलेशन में भी डिस्टर्बेंस आएगी। इन चीज़ों को एक बेहतर तरीके से मैनेज करना ही आपकी कामयाबी होगी। रह गई बात वो तमाम काम जो ज़मीन से रिलेट करते हैं, उनमें बहुत कामयाबी का सिलसिला नज़र आता है। प्रॉपर्टी हो, प्रॉपर्टी से डॉक्यूमेंटेशंस, इसके अलावा प्लस कंस्ट्रक्शन, प्लस सीमेंटेड फैक्टर, प्लस केमिकल, उन तमाम चीज़ों से जो भी मट्टी से रिलेट करता है उसमें बहुत कामयाबी है। माल के हवाले से बहुत कामयाबी है। कुछ मादनियात हैं जो पाकिस्तान को इनामी तौर पे नज़र आ सकती हैं, बड़ा फ़ायदे का सिलसिला है जो इधर नज़र आ सकता है। हाँ, वाक़यातन आपको ग्लोबल वार्मिंग का थोड़ा सा प्रॉब्लम फेस करना पड़ सकता है, और पाकिस्तान के लिए बाइस फ़िक्र होगा कुछ मामला ऐसा। पॉलिटिकली एक प्रेशर होगा जो पाकिस्तान के ऊपर तलवार की तरह लटकता नज़र आएगा, लेकिन वो जस्ट ज़ाहिर किया जा रहा होगा, ऐसा कुछ भी नहीं होगा। अल्लाह के हुक्म से पाकिस्तान हर चीज़ के एतबार से जो मौजूदा हालात रहे, उन तमाम चीज़ों को क्रॉस करता हुआ कामयाबी की तरफ नज़र आता है। पॉलिटिकली बहुत सारे ऐसे मामलात नज़र आते हैं जिसमें मैं ये देखता हूँ अपोजिशन बहुत पावरफुल होती है, और वो हर हवाले से पावरफुल होती है। बड़े स्टेप्स का यानी कि मैं कह सकता हूँ कि बड़े स्टेप्स, इन तमाम चीज़ों की जस्ट बातें हो सकती हैं, लेकिन ऐसा कुछ नज़र नहीं आता। इलेक्शन की अगर बात की जाए जो वाक़यातन काबिल तस्करा इस वक्त बनी हुई है, तो बहुत ज़्यादा इस वक्त एजिस पर होगा, क्योंकि मैं इस चीज़ को ब्लर देख रहा हूँ, मैं क्लियर नहीं देख रहा हूँ। मैं अगर जो अब मेरा इल्म कहता है मैं उसके मुताबिक बात कर रहा हूँ कि अगर मैं मार्च और अप्रैल की बात करूँ तो यहाँ मुझे नज़र आता है, लेकिन मैं ब्लर कंडीशन में देखता हूँ कि ऐसा क्या मामला होता है। या तो इसे इलेक्शन कहा भी जा सकता है और इलेक्शन नहीं भी कहा जा सकता। कुछ ऐसी कंडीशंस नज़र आती हैं, कुछ ऐसे कमिटमेंट नज़र आते हैं, लेकिन जो भी होंगे वो तमाम समझौते मिल बैठ के किए जाएंगे और बहुत आसानी के साथ। और बात जब मुल्क की तरक्की की हो तो वो हर चीज़, हर एतबार से हर कोई फेवर भी देगा। बहरहाल इसके अलावा अगर मैं दूसरी कोई बात करूं तो मैं ये कहता हूं बिजनेस फैक्टर इस वक्त बहुत प्रोमिनेंट और कामयाबी की तरफ नज़र आएगा। आम तौर पे अगर मैं बात करूं करियर वाइज तो नो डाउट ड्रामा इंडस्ट्रीज़ हो गए, मीडिया इंडस्ट्रीज़ हो गए, उन तमाम चीज़ों में काफ़ी प्रोमिनेंट नज़र आएंगे। सोशल मीडिया पे थोड़ा सा प्रेशर है जिस वक्त नज़र आता है, और सोशल मीडिया पर प्रेशर जो है वो बिज़नेस के हवाले से थोड़ी सी कॉम्प्लिकेशंस होंगी, थोड़ा सा ऐसा होगा, डिस्टर्बेंस होगा। हो सकता है जो प्लेटफॉर्म आप यूज़ कर रहे हो उस प्लेटफॉर्म में कोई ब्लॉकेज आए, कोई प्रॉब्लम्स ऐसी आएँ जिसकी वजह से आपका बिज़नेस जो है वो प्रॉब्लम कर सकता है। तो तमाम यूट्यूबर्स, तमाम जो इस वक्त फेसबुक पे बिज़नेस करने वाले हैं, तो लाओ मौला आपको कोई सेकंड स्टेज अभी से प्लान करना चाहिए,
کیونکہ یہ فیز میں مئی سے جون تک دیکھ رہا ہوں کہ آ سکتا ہے. تو بہرحال یعنی کہ کوئی پابندی ہو یا کوئی بھی ایسا بلاک یا کوئی بھی ہیکنگ یا کوئی بھی اس طرح کا ایشو جو اس وقت ظاہر ہو سکتا ہے. اوور آل میں ورلڈ کی بات کر رہا ہوں. تو بہرحال اس میں آپ کو تھوڑا سا محتاط رہنا ہے. اپنا سیکنڈ پلیٹ فارم بھی تھوڑا سا پلان کریں. اس کے بعد اگر میں بات کروں تمام معاملات کے حوالے سے جو ریلیشن شپ ہے، دیکھیں مختلف اسٹارز کے حوالے سے مختلف باتیں ہوں گی، لیکن عام طور پہ ایک انزائٹی ہے جو بہت زیادہ اس وقت محسوس ہو سکتی ہے. ایک فکر، ایسی فکر جو آنے والے حالات سے آپ کو ریلیٹ کرتی ہو، کچھ ایسے واقعات سے ریلیٹ کرتی ہو جس میں خوف عام طور پہ پھیلا ہوا محسوس ہوگا. اور وہ خوف جو ہوگا ریلیشن شپ کے حوالے سے آپ کی اپنی یعنی یہ سمجھ لیں کہ دنیا ڈسٹرائے خدا نخواستہ ہونے والی ہو. ان تمام چیزوں کے حوالے سے عام طور پہ ایک انزائٹی بہت زیادہ پھیلے گی، جس میں کہتا ہوں کہ آپ کو کونسلنگ کی بہت زیادہ ضرورت پڑے گی. سال کی میں ضرور تسبیحات بھی آپ کو بتاؤں گا جو عام طور پہ اور کھلی ضرور پڑھنی ہے کہ اللہ کرے گا انشاءاللہ بہت کامیابی اس کے ساتھ ہوگی. ریلیشن شپ کے اندر بھی ایک پریشر نظر آئے گا، قربانیاں بہت مانگی جائیں گی. سامنے والے جو ہوں گے وہ کچھ ایسی کمٹمنٹس کریں گے جس کی وجہ سے آپ سے ایک ایسا ایکسپیکٹ بھی کیا جا سکتا ہے جس میں آپ کو قربانیاں دینی پڑے، ایکسٹرا جابس کرنی پڑے. تمام خواتین سے میں یہی مخاطب ہوں گا، آپ کے گھریلو کام آپ کو تھکا دینے والے ہو سکتا ہے ہوں، اور ان تمام چیزوں میں ایک پریشر لیول بہت زیادہ نظر آئے گا. عام طور پہ پٹھوں کے امراض ہیں جو اس وقت اجاگر ہوں گے، جو تنگ کریں گے. بیک کا اور سروائیکل ایشو ہے جو اس وقت جتنے بھی سروائیکل پیشنٹ ہیں ان تمام لوگوں کو یہ ایشو ہو سکتا ہے. تو ضرور اپوائنٹمنٹ لیں، انشاءاللہ تعالیٰ ضرور آپ کو ایسی ٹپس دی جائیں گی، میڈیٹیشنز دی جائیں گی جس سے آپ کا علاج ہو سکے گا اللہ کے حکم سے. اور رہی بات یہ کہ اپنی جو بھی خواتین ایک اسٹرگل کر رہی تھیں، محنت کر رہی تھیں، انہیں بہترین ریزلٹس ملتے ہوئے نظر آتے ہیں. رہ گئی بات جو آپس میں کہہ سکتا ہوں کہ بہت عام طور پہ نظر آئے گی، جو کیسز پولیس کیسز وغیرہ ہوتے ہوئے نظر آئیں گے، وہ پراپرٹی سے ریلیٹ دشمنیاں اور اس کے حوالے سے ہونے والے معاملات بہت زیادہ اس وقت جو ہے نظر آنے والے ہیں. اور بڑے بڑے فیصلے ہوں گے جو اسی سے ریلیٹ ہوں گے. خاندانی آپس میں دشمنیاں مال کے حوالے سے بہت زیادہ اس وقت نظر آ سکتی ہیں. اور اللہ کرے گا، اللہ حفاظت کرے ہماری ہر قسم کے فتنے سے مالک. اور رہی بات ماحول، تھوڑا سا آپ کو مصروف تو نظر آئے گا اور کہیں نہ کہیں نا امید بھی نظر آئے گا. وہ نا امیدی اس حوالے سے ضرور ہو سکتی ہے کہ آپ کی جو مصروفیت بڑھنے کی وجہ ہوگی وہ آپ کو تھکا دینے والی ایک طبیعت ہوگی، جس میں عام طور سے بچے ہوں، بڑے ہوں، کوئی بھی ہوں، ان تمام لوگوں کو ایک جو ہے متاثر ہوں گے اس بات سے. رہ گئی بات ان لوگوں کی جو کریٹیوز ہیں، نو ڈاؤٹ بہت کامیاب نظر آتے ہیں. بیلنسنگ جو ہے آپ کے پروفیشنز نظر آتے ہیں، بہت اچھا پرفارم کرتے ہوئے نظر آتے ہیں، کافی پرومیننٹ ہوں گے. وہ آپ بزنس کر رہے ہوں یا آپ کوئی بھی شعبے سے ریلیٹ کرتے ہوں، لیکن اگر آپ کریٹیو ہیں تو بہت پرومیننٹ نظر آنے والے ہیں. آپ کو بہت اچھے لوگ ملیں گے اور نئے لوگ ملیں گے، اور نئے لوگوں کا سلسلہ آپ کے ساتھ ایسا کنیکٹ رہے گا کہ واقعتاً آپ بہت جلدی پرومیننٹ ہوتے ہوئے نظر آئیں گے ہر چیز کے حوالے سے. ایون اس وقت آپ کی آرزو پلیٹ فارم حاصل کرنا ہو، کوئی بھی ورکنگ یا پھر کوئی بھی ایسا معاملہ حاصل کرنا ہو جس میں آپ کی کامیابی کا سلسلہ ہو. رہی بات جو اسکینڈلز نظر آئیں گے اس سال کے حوالے سے، میں آپ کو یہ کہوں گا کہ اسکینڈلز جو ہیں وہ عام طور پہ جیسے میڈیا پہ نظر آئیں گے. کچھ ایسے فراڈز، کچھ ایسے معاملات جس میں ایک مال کی وجہ سے کسی کو ٹریپ کیا گیا یا کوئی ایسے معاملات کیے گئے، اور ایک ایسی چیز کا سلسلہ، ایکٹرز ہو گئے، موسیقار ہو گئے، بڑی بڑی پرسنالٹیز ہو گئیں جو اسپورٹس سے ریلیٹ کرتی ہوں، ان تمام لوگوں میں یہ چیز عام نظر آئے گی کہ ایک فیور لینے کے لیے یا مال کے لیے کہیں نہ کوئی ایسا ایشو آ گیا ہو ان کے اوپر، اور یہی چیز جو ہے وہ ان کے کریئر کے لیے کافی نقصان دہ ثابت رہا. اس کے بعد وہ معاملات کے آپس میں جیلسی فیکٹر کا بہت کنٹروورسی اس حوالے سے نظر آئے گی کہ آپس میں ایک دم الجھاؤ، ایک ایسا جذباتی رویہ،
اور جو بہت خطرناک حد تک لے جائے. تو ایسی صورت حال بھی یہاں پہ دیکھتے رہیں گے، یعنی کہ ایک ریٹ وار کا سلسلہ بہت زیادہ نظر آئے گا. پلس ایک دم سے چینجنگز، یعنی کہ وہ تمام لوگ جو بھی ایک نئی مینجمنٹ، یعنی جن کا فوکس آئیڈیا سے پھر مینجمنٹ سے، وہ ایک دم سے بریک کریں گے، یعنی ایک دم سے بلاسٹنگ ان کی مومنٹ، یعنی ایسے کہہ سکتے ہیں کہ وائرل ہو جانا. اس طرح کا سلسلہ ان تمام لوگوں کے ساتھ رہے گا جو آئیڈیاز سے ریلیٹ کرتے ہیں اور اس کے ساتھ ساتھ مینجمنٹ سے کرتے ہوں. محنت تو وہ کر ہی رہے ہوں. ان تمام لوگوں میں بہت بڑی کامیابی کا سلسلہ نظر آئے گا. یہ سال آنے والا بہت کامیابی سے بھرپور ہے. واقعتاً ان میں تمام وہ چیزیں میں نے بیان کرنے کی کوشش کری، کچھ شاید رہ گئی ہوں، کچھ چیزیں ایسی رہ گئی ہوں، اور وہ واقعتاً میں آپ کو ہر ویڈیو میں بتاتا رہوں گا آپ کے سٹارٹس کے حوالے سے. لیکن اس وقت ایک انزائٹی ہے جس سے آپ کو اس وقت لڑنا ہوگا، اور اس کے لیے میں آپ کو تجویز یہی کہوں گا، تیسرا کلمہ جتنا ہو سکے آپ پڑھیں. 100 ٹائم منیمم آپ کو پڑھنا چاہیے. ہر اس شخص کو اس کے ساتھ ساتھ آپ کو آیت کریمہ 11 دفعہ یہ ڈیلی بیسس پہ تمام لوگوں کو کرنا چاہیے. اللہ کا حکم ہوگا یہ سال جو آنے والا ہے اس میں تمام وہ چیزیں آپ کے ساتھ ہوں گی جو راز ہوں گی. رہ گئی بات ایک اہم جو عام طور پہ ہوگی، نیگیٹو انرجی کا بہت زیادہ امپیکٹ رہنا، یعنی کہ سو-کالڈ کہا جا سکتا ہے جادو کا، اور ان تمام چیزوں کے بڑے معاملات جو ہیں وہ نظر آتے ہیں. ان تمام لوگوں کو جو خاموش طبیعت لوگ ہیں ان لوگوں کو یہ فیس کرنے پڑ سکتے ہیں. اللہ تعالیٰ ان کی رہنمائی اور حفاظت فرمائے. تسبیح ضرور کریے گا، انشاءاللہ بہت حفاظت رہے گی. یہاں تک یہ میرا میسیج کمپلیٹ ہوتا ہے. اب ہم بتائیں گے کون سے اسٹار کس حوالے سے کامیاب رہے گا آنے والے سال میں. جی ایریز، یہ بالکل آنے والا جو سال ہے آپ کا، یہ جو معاملات لے کے آنا ہے، یہ آپ کے ارادوں کو تھوڑا سا پستی کی طرف لا سکتا ہے ایریز، کیونکہ تھوڑا سا آپ کنفیوز محسوس ہو سکتے ہیں. لاؤ مولا ان تمام چیزوں کے حوالے سے جو تو آپ کے پرانے ارادے تھے، لیکن رہ گئی بات آپ کے انجوائمنٹ سے، وہ بھرپور ہے، کیونکہ ایریز اس وقت چاہے گا کہ اسے ایک ریلیکس ماحول ملے. وہ تمام ان کی طرف متوجہ ہو جو کئی سالوں پہلے وہ سوچا کرتا تھا کہ کیا نئے پلانز پہ کام کیا جا سکتا ہے یا نہیں. ان تمام چیزوں میں بڑی انٹرسٹ اس وقت ڈیولپ ہوگا. رہ گئی بات انری سیلف تھوڑا سا کنفیوز ہوتا ہوا، اس میں آپ کے لیے بہترین کوآپریٹ کر سکتا ہے جیمنائی. ایک اچھا کیریکٹر ثابت ہوگا آپ کے لیے، اچھا میل جول بھی رہے گا. اچھی فرینڈشپ کے ساتھ اگر آپ ایک جیمنائی کے ساتھ رہیں گے تو ایریز کافی کچھ فیور ملتا رہے گا. لیکن ان تمام چیزوں کے حوالے سے میں آپ کو کچھ تھوڑا سا گائیڈ کروں گا. آپ کی آئیڈیاز میں کوئی رسک کی پوزیشن نہ ہو تو زیادہ بہتر ہے. رہ گئی بات کہ آپ کا ایک پرسنل کانفیڈنس کا ویک ہونا، اس کو کوئی ایک نیا روپ نہ دیں. اگر ایسا کوئی بھی ایشو ہوا ہے تو اس میں آپ کا سوشل سرکل ایک مین ویلیو رکھتا ہے جس سے آپ اپنا کانفیڈنس ڈیولپ کر سکتے ہیں. سفر کے اعتبار سے بہت زبردست رہے گا. ہر اس نئے پروفیشن میں جہاں آپ چاہتے تھے ڈیجیٹل ورلڈ میں سٹیپ رکھنا، وہ آپ کے لیے بہت اچھا ثابت ہوگا. یہ بات بالکل حقیقت ہے کہ اس سال آپ کو اسٹرگل تو کرنا پڑے گا، یعنی 2024 میں، لیکن یہی اسٹرگل آپ کو بیسٹ رزلٹ دے سکتا ہے. ایریز، یہ محنت کرنے والا سال ہے آپ کا. آپ جتنی اس وقت محنت کریں گے خوبصورت رنگ حاصل کریں گے اپنے کریئر کے حوالے سے. ریلیشن شپ کے حوالے سے کافی موڈ سوئنگ نظر آتے ہیں اس وقت. اپوزٹ جینڈر آپ کی کنڈیشنز کو محسوس نہیں کر پائے گا. نئی ذمہ داریوں کا ایک عجیب و غریب طریقے سے اضافہ نظر آتا ہے. یا تو گھریلو کوئی بیماری ایسی ہو جس میں آپ کو پریشانی کا سامنا کرنا پڑے، یا کچھ آنے والے وقت کے خطرات کے حوالے سے آپ کی ہیلتھ کے حوالے سے کچھ خطرات دکھائے جائیں جس کو لے کے آپ تھوڑا سا انزائٹی یا ڈپریشن کی طرف جا سکتے ہیں. اللہ کرے گا، اللہ حفاظت کرے گا انشاءاللہ تعالی. رہ گئی بات اس وقت ریلیشن شپ کے معاملات، آپ کو کافی جو ہے موڈ سوئنگ دیکھنا پڑے گا، اپنا بھی آپ کا بھی اور سامنے والے کا بھی. کہا جا سکتا ہے ویلیوز کی تھوڑی سی کمی اس وقت محسوس ہوگی جو ایریز آپ کو آپ کا کانفیڈنس بلڈ کرتی ہے. تو اس حوالے سے کچھ ایشوز رہیں گے. رہ گئی بات ان تمام معاملات میں جو بھی آپ کے کاروبار سے ریلیٹ کرتے ہیں، اس میں کچھ اپ اینڈ ڈاؤنز نئے آئیں گے، کچھ نئے ایکسپیریمنٹس کرنا مجبوری بن جائے گی.
जहाँ मजबूरी की बात होगी वहीं एक कामयाबी का सिलसिला भी शुरू होगा। रह गई, आप अगर कोई भी लव रिलेशन वगैरह में स्ट्रगल कर रहे हैं, उन तमाम चीज़ों के हवाले से कुछ नए चैलेंजेस आपके सामने आएंगे जिसको आप सही तरह से रंग नहीं दे पाएंगे, लेकिन स्टे लेना, सब्र से चलना, वही आपकी कामयाबी बन सकती है। हेल्थ इश्यूज़ जो इस दौरान आपको हो सकते हैं, देखिए मैंने डिप्रेशन का वर्ड इस्तेमाल करा है। एरीज़ अपॉइंटमेंट का सिलसिला ज़रूर रखिएगा, क्योंकि यहाँ पे डिप्रेशन का एक आम तौर पे मसला हो सकता है। तो अल्लाह करेगा आपकी तस्बीहात जो वीकली मैं शोज़ में बताता हूँ उससे ज्वाइंट रहें, उससे लाजमी आप कनेक्ट रहें, क्योंकि आप उससे अपना इस साल को अगर बेस्ट बनाते हैं तो उससे नेक्स्ट ईयर तो बहुत ही बेस्ट होगा। उसके साथ साथ वो तमाम मेडिटेशन पे ज़रूर फोकस होइएगा जो मैं वीकली शोज़ के अंदर बताता हूँ। तो रह गई बात एरीज़ इस चीज़ के हवाले से, जो भी ये साल आने वाला है एक्साइटमेंट से भरपूर होगा उन तमाम एरीज़ के लिए जो एक्सपेरिमेंट वर्क करते रहे हैं। वो एक अच्छी पोजीशन पे पहुंचेंगे, हर वो नई चीज़ देखने में कामयाब होंगे जिसकी आरज़ू थी काफ़ी अरसे पुरानी, और ये सिलसिला आपकी ज़िंदगी का हिस्सा बनता चला जाएगा। रह गई बात जो आपकी पर्सनल लाइफ है उसमें थोड़ा सा डिस्टर्बेंस नज़र आती है, कुछ ऐसे हार्मोनिक इश्यूज़ भी नज़र आते हैं, और उन तमाम चीज़ों का ताल्लुक आपके मूड स्विंग्स, एंजाइटी से होगा, जिसे मैं कह सकता हूँ रूहानी कुछ ऐसे प्रॉब्लम्स जिसके हवाले से आप ये ज़ाहिरी प्रॉब्लम्स में नज़र आएंगे। बहरहाल डैंड्रफ और इन तमाम चीज़ों का बहुत इशू नज़र आता है, यानी मैं कह सकता हूँ बिनाई, बाल और स्किन प्रॉब्लम एरीज़ आप इस वक्त फेस कर सकते हैं। अल्लाह ताला आपकी हिफाजत फरमाए हर मामले में। लाइक एंड सब्सक्राइब एंड शेयर ज़रूर करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। अल्लाह ताला आपको कामयाबी नसीब फरमाए हर हर नेक काम के अंदर। अब हम चलते हैं अपने नेक्स्ट साइन पे। जी टॉरस, एक चेंजिंग्स का सिलसिला नेक्स्ट ईयर भी आपकी लाइफ में रहेगा, और ये मासूमाना नेचर में एक हाइपरनेस बहुत ज़्यादा थी। इंसोमिया का बहुत ज़्यादा इशू आपने फेस किया, और यही फेज़ जो है थोड़ा सा बढ़ सकता है। तो टॉरस, इन तमाम चीज़ों के एतबार से ओवर थिंकिंग को छोड़ना पड़ेगा, जल्दबाजी को छोड़ना पड़ेगा, सही वर्ड्स का चुनाव करना पड़ेगा। ये आपसी मसाइल में उलझाता चला जा रहा है। कुछ नई चीज़ें हैं जिन्हें देखने का अगला साल ही मौका देगा। कॉन्फिडेंटली हर उस चीज़ को आपको प्लान कराया जा रहा है, सिखाया जा रहा है, उसके एतबार से टॉरस सीखना पड़ेगा। कारोबारी तमाम मामलात में बड़ी कामयाबी का सिलसिला नज़र आता है। एक बहुत बड़ा चेंज आपकी शख्सियत के हवाले से टॉरस इस वक्त महसूस होता है, और ये चेंजिंग्स का सिलसिला रहेगा कायम, और जब तक आप कामयाब नहीं होंगे, जब तक ये चेंजिंग्स लाते रहेंगे। लेकिन रह गई बात ये कि वो मेहनत जो आप कर रहे हैं ये थका रही है आपको, और बहुत सारी कंप्लेंट्स हो रही हैं, कुछ हेल्थ इश्यूज़ हैं जो अजीब व गरीब इस वक्त ज़ाहिर हो रहे हैं। लेकिन टॉरस अपनी मासूमाना नेचर में एक दोस्ती का इजाफा ज़रूर करें। इस वक्त आपको एक दोस्त की बहुत ज़रूरत है, और वो दोस्त अगर आपसे जो कहे, जैसा कहे, भरोसेमंद हो, तो वो आपके लिए बहुत बड़ा समझ लें खुश नसीबी है। उसके साथ साथ जो बैरून मुल्क सफ़र करने के हवाले से टॉरस बहुत अच्छे मामलात हैं, और रही बात कि एक अच्छे आइडिया की तरफ जाने के लिए भी नेक्स्ट ईयर बहुत सपोर्ट कर रहा है। और फिर उसके बाद मैं कहूँगा एक उम्मीद बख्श सफ़र के साथ साथ, और उन तमाम मामलात में जो कारोबार से रिलेट करते हैं उसमें भी बड़े बेनिफिट नज़र आते हैं। ज़्यादा से ज़्यादा आराम करने का मौका मिलेगा, ऐसे काम करने का मौका मिलेगा, इवन आपकी जॉब लाइफ बहुत पुरसुकून नज़र आएगी। ये एक चेंजिंग्स के सिलसिले के बाद ऐसा सिलसिला नेक्स्ट ईयर ही नज़र आएगा। जिस वक्त आप जुलाई में दाखिल होंगे उस वक्त आप अपनी तमाम कंडीशंस को काबू पा सकेंगे। रह गई बात जो इस वक्त एक कैफियत है जो बढ़ सकती है, आपकी नींद को मज़ीद डिस्टर्ब कर सकती है। आपके मौजूदा जो भी मामलात हैं उसमें थोड़ा सा उलझाव टॉरस बढ़ सकता है, और अल्लाह हिफाजत करने वाले हैं। इसमें बेहतरीन जो दोस्त आपके लिए साबित हो सकता है, कैंसरियन बेहतरीन दोस्त साबित होगा। लेओ आपका बहुत अच्छा फ्रेंड हो सकता है। इसके साथ साथ जो आपके कारोबारी कुछ मसले मसाइल हैं जो नए तरीके से आपके सामने आएंगे,
اس میں فائدے کا ہی معاملہ ہوگا ٹورس، لیکن کچھ ہائپرنیس بہت زیادہ ہوگی، کول رہنا بہت ضروری ہے۔ اس وقت سیجیٹیریس آپ کو تھوڑا سا پریشان کر سکتا ہے، کچھ پائسز ایسے ہوں جو سیجیٹیریس ہوں جو آپ کو تھوڑا سا پریشان کر سکتے ہیں، لیکن اگر آپ ان کو ڈیل کرنے کے لیے پیشنس کا استعمال کریں تو انشاءاللہ کامیابی ضرور ہوگی۔ ہیلتھ وائز اگر میں بات کروں تو دیکھیں انسومیا کا میں نے ایشو اور ایک گلے کے مسائل ہیں جو ٹورس اس وقت آپ فیس کر سکتے ہیں۔ گلے کا جو مسئلہ آپ کا ہوگا وہ بیسکلی جو اشارہ ہے وہ سر سے ریلیٹ کرتا ہے۔ سروائیکل کے جو بھی پیشنٹ ہیں تو ضرور کانٹیکٹ میں رہیں، ضرور بات کرتے رہیں۔ آپ کے مزاجی اعتبار سے ایک چیز آپ کو اپسیٹ کر رہی ہے اور اس کے ساتھ ساتھ آپ کا فیس ایکسپریشنز بھی وہ نہیں ہیں، آپ کی یعنی کل ٹوٹل پرسنالٹی ویسی نہیں محسوس ہو رہی ہے موجودہ حالات سے لے کے آنے والے سال تک جس سے آپ سیٹسفائیڈ ہو، تو ٹورس یہ وہی چیز ہے کہ بہت ساری شکایتیں جمع ہو چکی ہیں، اس کو ڈسکس کرنا بہت ضروری ہے، اسے نکالنا بہت ضروری ہے، نئے اعتبار سے چلنا بہت ضروری ہے۔ یہ جو خوابوں کا سلسلہ ہے یہ بڑھتا رہے گا، حقیقی خواب دیکھتے رہیں گے، نئے اشارے آپ کو ہوتے رہیں گے، آنے والا جو دور ہوگا روحانی اعتبار سے بہت مضبوطی دے گا۔ رہ گئی بات اس سال کو بھی آپ کو ایک پلاننگ میں گزارنا ہوگا تاکہ آپ بیسٹ ریزلٹس حاصل کر سکیں۔ ٹورس انجوائے کر لیا، خوش ہو لیے، جتنا خوش ہونے میں کامیاب ہو گئے اتنا زبردست آپ نے یہ سال گزار لیا، تو اور یہی سلسلہ آپ کو اپنی زندگی میں رکھنا ہے۔ کچھ معاملات ایسے ہیں جو ٹورس ایکسپیکٹ نہیں کر رہے، بیبی پلان نہیں کر پا رہے، کچھ پرابلم ایسے ہو رہے ہیں، ان تمام چیزوں کی پریشانی دور ہوگی اللہ کے حکم سے، اور وہ تمام لوگ جو ایک نہ انتھک محنت کر رہے تھے کسی بھی ایک مقصد کے حوالے سے، اس کا ایک خوبصورت راستہ ملے گا۔ میں یہ نہیں کہتا کہ فوری رزلٹ مل جائے گا، لیکن ایسا راستہ ملے گا جس میں آپ بہت زبردست کامیابی حاصل کریں گے۔ تمام ٹورس سے میں یہ کہوں گا جڑے رہیے ویکلی ویڈیوز میں، صدقہ اور تسبیح کرتے رہیے تاکہ آپ اپنی لائف کو بیسٹ کر سکیں۔ صدقہ، تسبیح، میڈیٹیشن وہ چیز ہے جس میں آپ اپنی انرجی، اپنے کوڈز بدل لیتے ہیں، کیونکہ میرا ماننا ہے آپ ایک کوڈ سے ڈیزائن کیے گئے ہیں۔ جب آپ اپنے کوڈز خود محسوس کر کے چینج کرتے ہیں تو آپ اپنی زندگی کو خود ڈیزائن کرتے ہیں۔ بہرحال اللہ نے آپ کو وہ تمام طاقتوں سے نوازا ہے۔ ٹورس یہاں تک کمپلیٹ ہوتا ہے، اب ہم چلتے ہیں اپنے نیکسٹ سائن۔ جی جیمنائی آنے والے سال کے لیے بہت ایکسائٹیڈ ہوں گے، نو ڈاؤٹ بہت تمام چیزیں بڑی ایڈونچر سے بھرپور ہیں۔ جیمنائی ہر وہ ارادہ جو آپ نے اس وقت رکھا ہو اس میں کامیابی کا ایک خوبصورت جھنڈا گاڑنے کا موقع ملتا ہے۔ ہر وہ چیز جو آپ کی خواہش تھی الحمدللہ اس کے قریب اپنے آپ کو محسوس کریں گے۔ واقعتاً کچھ نئے ارادوں کے حوالے سے تھوڑی سی پریشانی ہو سکتی ہے، وقت و حالات آپ کو موقع نہ دے پائیں، موڈ سوئنگ کا ایشو رہے گا ضرور کیونکہ وہ ایک ہے نیچرل، لیکن آپ کی جو اپنی پوری کلا ہے وہ بالکل بہت ثابت قدم رہے گی۔ سفر کے اعتبار سے بہت شاندار ہے، کاروبار کے حوالے سے بہت اچھی امپروومنٹ ہے۔ اچھی امپروومنٹ اس طرح کہ اگر کوئی اسٹرگل میں آئے تھے تو ماشاءاللہ بہت بڑی کامیابی حاصل کریں گے، اور ان کیس کوئی نیا کام کی طرف اگر آپ بڑھے تھے اس وقت تو ایک ایسی صورتحال ہو سکتی ہے جس میں آپ ایک اسٹرگل فیس کر سکتے ہیں۔ رہ گئی بات جیمنائی اس وقت ہیلتھ کے حوالے سے بڑی پریشانیاں آپ کو فیس کرنی پڑ سکتی ہیں۔ آنے والا جو سال ہے یہ تھوڑا سا آپ کو ہیلتھ کے حوالے سے پرابلم لے کر آئے گا، لیکن ایک بات پہ یاد رکھیے گا کہ یہ پرابلم جسٹ ساؤنڈ تو بہت ہوگا، نو ڈاؤٹ پین بھی بہت زیادہ ہوگا، لیکن فیوچر بہت اچھا ہوگا۔ کوئی پرانے مرض سے جان چھوٹنا آپ کا آنے والا سال بتاتا ہے، کوئی ایسا مرض جو چھپا ہوا تھا وہ ظاہر ہوگا اور اس سے بہترین طریقے سے فائٹ کریں گے آپ، اور اللہ کے حکم سے کامیابی کی طرف نظر آئیں گے۔ رہ گئی بات یہ کہ یہ جو آپ کو ایک تنہائی کا احساس تھا یہ دور ہوگا، اور سوشل سرکل آپ کا بڑھتا ہوا بہت نظر آتا ہے، اور ان تمام چیزوں میں دوست و احباب کا آپ کے ساتھ جو رویہ ہے وہ بہت اچھا ہو جائے گا۔ ایون ہر چیز کے حوالے سے آپ بہت زیادہ رسپیکٹڈ ہوں گے اور ہر معاملے میں آپ کو بہت پوچھا جائے گا۔
اگر آپ امپورٹ ایکسپورٹ کا کام کرتے ہیں تو وہاں بھی بڑے فائدے نظر آتے ہیں. سوشل میڈیا سے ریلیٹ اگر کام نظر آتا ہے تو وہاں بھی بڑے فائدے نظر آتے ہیں. لیکن اگر آپ اس کے علاوہ کوئی اور کام کرتے ہیں تو وہاں پہ تھوڑی سی پریشانی ہے جو آپ کو فیس کرنی پڑ سکتی ہے. اللہ آپ کی حفاظت فرمائے ہر معاملے میں. رہ گئی بات یہ کہ فائنینشلی اس وقت آپ کا جو بیک اپ ہوگا وہ تھوڑا سا پرابلم آپ کو کر سکتا ہے. ہو سکتا ہے کہ ایکسٹرا ایکسپینس کا سلسلہ جو ہے آپ کے ساتھ اس وقت ہو، اور اس چیز کو لے کے فیوچر کے حوالے سے آپ تھوڑا سے خوفزدہ نظر آئے. لیکن جیمنائی ایسا کچھ نہیں ہونے جا رہا. الحمدللہ بہت زبردست تمام چیزوں کو آپ ہینڈل کرنے میں کامیاب رہیں گے. اوور آل اگر میں بات کروں ریلیشن شپ کے حوالے سے تھوڑا سا لاؤ بالی پن آپ کا نظر آتا ہے، جس میں آپ کا اپوزٹ جینڈر جو ہے وہ آپ سے کافی کمپلین کر سکتا ہے. کچھ نئے آپ کی جو فینٹیسیز ہوں گی، کوئی نئے آپ کے جو معاملات یا ارادے یا سوشل سرکل ہوگا وہ آپ کی پرسنل لائف میں تھوڑا سا ایشو پیدا کر سکتا ہے. اور کچھ نئے ایکسپیریمنٹس اپنے ایموشنس کے ساتھ ان کو لے کے بھی آپ کی پرسنل لائف کو تھوڑا سا ڈسٹربنس ہو سکتا ہے. تو لو ریلیشن کے حوالے سے جو نیو ریلیشنز ہیں اس میں بہت سکسیس نظر آتی ہے جیمنائی کو. جو پرانے ریلیشنز ہیں اس میں کچھ ایشوز ہیں جو جیمنائی اس وقت ایسا ہوگا نہ تو ڈیزالو کرنا چاہتا ہوگا نہ کچھ کرنا چاہتا ہوگا، ایک نئے ارادے کے ساتھ آگے بڑھتا ہوا ظاہر ہوگا. رہ گئی بات یہ کہ واقعی میں دلی اعتبار سے بڑا مطمئن نظر آتا ہے اور بہت جو ہے اپنے آپ کو پرسکون ماحول کی طرف رکھے گا. ہاں سب سے بڑی بات میں کہوں گا ڈپریشن کا ایک پرابلم تھا جو آپ فیس کرتے رہے ہیں، یہی آنے والا سال جو ہے اس سے آپ کو آزادی دیتا ہوا نظر آتا ہے. اور ایک بہت بڑی ایکسائٹمنٹ سے بھرپور بات یہ ہے ایک ایسے ماحول میں جہاں آپ چاہتے تھے قدم رکھنا وہاں کا موقع دیتا ہے. ہاں آنے والا سال آپ کو کچھ پرابلم کیا دے سکتا ہے؟ دیکھیں ہیئر فالنگ ایشو، آئی سائٹ کے کچھ ایشوز ہیں جو اس وقت آپ فیس کر سکتے ہیں. ٹف روٹین اس وقت آپ کو بالکل پسند نہیں آئے گی. کم محنت اور اچھا رزلٹ آپ کو یہ بہت پسند کرے گا. زیادہ کوشش آپ کی ہوگی گھومنا پھرنا، پرانے لوگوں سے ملنا. اور یہ بات بالکل حقیقت ہے کہ آپ کے کچھ پرانے ریلیٹیو سے بہت اچھا جو ہے واسطہ پڑنے والا ہے اور بہت اچھے معاملات ہونے والے ہیں. پکنکس بہت زیادہ ہوں گی، ایکسائٹمنٹ سے بھرپور جو گھومنا پھرنا، نئی چیزوں کا ٹیسٹ کرنا، نئی چیزیں بنانا، وہ تمام چیزوں میں جیمنائی بہت بھرپور ہے. آپ ایکسائٹڈ رہیں گے. آنے والا سال ہر چیز کے حوالے سے آپ کی انجوائمنٹ کے حوالے سے بہت آپ کو سپورٹ کرتا ہے. ہر کہی ہوئی بات اس وقت سوچی ہوئی بات صحیح ثابت ہو. جیمنائی ان تمام چیزوں میں بڑی کامیابی کا سلسلہ ماشاءاللہ نظر آتا ہے. اس کے ساتھ ساتھ جو آپ کو اپنی اولاد کی طرف سے ماشاءاللہ کافی مطمئن آپ نظر آئیں گے. بہت اچھے ریزلٹس آپ کو ملیں گے اپنی فیملی کی صورت. اپوزٹ جینڈر ہسبینڈ کی طرف سے ہو گیا یا ہسبینڈ کو وائف کی طرف سے ہو گیا، کچھ ایسے ایشوز ہیں ضرور جو ڈسکس بھی نہیں ہوں گے اور پرابلم بھی ہوگی. تو رہ گئی بات کہ ایک سوشلائز کرنا اپنی لائف کو بہت اچھا ہے، لیکن تھوڑا ایکسٹرا فوکس کیا جائے گا تو انشاءاللہ یہ پرابلم بھی آپ کور کر سکتے ہیں. لائک اینڈ سبسکرائب اینڈ شیئر ضرور کریے گا. ہر چیز کے اعتبار سے ویکلی ویڈیو ضرور دیکھیں. صدقہ اور تسبیح میڈیٹیشن اس میں بتائی جاتی ہے، اس میں آپ کی لائف میں بھرپور چینج آئے گا. آپ خود محسوس کریں گے انجوائمنٹ سے بھرپور. یہاں تک جیمنائی کمپلیٹ ہوتا ہے. اب ہم چلتے ہیں اپنے نیکسٹ سائن پہ. جی کینسر، اس امید کے ساتھ کہ آنے والا جو سال ہے وہ بہت شاندار آپ کی زندگی کا حصہ بننے جا رہا ہے، اور واقعتاً ہر وہ ٹاسک جو آپ کا اس وقت پلان تھا اور کچھ ایموشنلی پریشرز کی وجہ سے رکا ہوا تھا وہ تمام چیزیں ٹوٹیں گے اور کامیابی حاصل کریں گے. کاروباری بہت زبردست ترقی نظر آتی ہے، لیکن پرسنل لائف جو ہے نا کینسر یہ کافی ڈسٹرب نظر آتی ہے. اس میں آپ بہت بڑے فیصلے لینے والے ہیں. واقعتاً کینسر ایسے فیصلے ہوں گے جس میں آپ نے زندگی میں شاید ایسی صورت حال نہیں دیکھی ہوگی جس میں آپ فیصلے کی طرف آ کے کھڑے ہوں گے. اور یہ کامیابی سے بھرپور معاملہ نظر آتا ہے. آپ کسی بھی پروفیشن میں ہو ان تمام چیزوں میں ایک بہت اچھا چینج نظر آتا ہے. مزاجی اعتبار سے تھوڑے سے اگریسو معلوم ہوں گے اور اس کے ساتھ ساتھ ہیلتھ کے بھی کچھ ایشوز رہیں گے. اور مزاج میں یہ کہوں گا پیشنس سے کام لے تو زیادہ اچھا ہوگا کینسر. اور اسٹے لینا اور پرومیننٹ ہونا اور اپنے آپ کو
आगे रखना, इन तमाम चीज़ों में कैंसर का फोकस ज़्यादा होगा। तो नो डाउट थोड़ा ईगो इशू जो है फेस करना पड़ सकता है, कुछ ईगोइस्टिक हो सकते हैं कैंसर आप, और उसके साथ साथ थोड़े से लापरवाह भी, कि जो उसूल के तहत आप फैसले करेंगे उसमें आप खुद को बांधने में कामयाब भी होंगे, वो या रिलेशनशिप के हवाले से हो या बिजनेस के हवाले से हो। रह गई बात जो मामलात आपके अहबाब और दोस्तों के साथ रहेंगे, उसमें भी आप काफ़ी स्ट्रेट रहेंगे, क्योंकि फ्रेंडशिप और इन तमाम चीज़ों को कोई इतनी वैल्यू नहीं देने वाले, और ना काम के आगे किसी भी चीज़ में सेक्रीफाइस भी नहीं करने वाले। काम के हवाले में बहुत संजीदा नज़र आएंगे और बहुत कामयाबी के साथ कदम उठाते हुए भी नज़र आएंगे। एक बड़ा मामला है जिसके लिए आप बहुत कोशिशें करते चले आ रहे हैं, उस चीज़ के हवाले से आपको एक बड़ी खबर है जो अप्रैल से लेके अगस्त तक आपको मिल सकती है। अल्लाह आपको कामयाबी दे इंशाअल्लाह ताला। रह गई बात हाई ब्लड प्रेशर के जो पेशेंट हैं, इनको थोड़ा सा इशू फेस करना पड़ सकता है, क्योंकि यहाँ कैंसर के हेल्थ इश्यूज नज़र आते हैं। कुछ ऐसी चीज़ें जो मैदे से रिलेट करती हूँ, उन तमाम बीमारियों का सामना करना पड़ सकता है। हेडेक का एक आम तौर पे इशू होगा जो कैंसर जूनियर्स के, यानी जो यंगस्टर्स हैं, उनको भी फेस करना पड़ सकता है। हाँ, रह गई बात ये कि इस वक्त लीड करने का आपको मौका मिलेगा और इसमें आप बहुत कामयाबी की तरफ भी नज़र आएंगे। और वो तमाम कैंसर जो इस वक्त काफ़ी बेहाल थे, प्रेशर में थे, काफ़ी मजबूरियों में घिरे थे, इमोशनली हो या आप हालात के एतबार से हो या लोन के एतबार से हो, उन तमाम लोगों को बड़ी कामयाबी जो है अगला साल देता हुआ नज़र आता है। और ख़ुसूसन वो तमाम कैंसर जो पॉलिटिशियन है, वो प्रोमिनेंट होते हुए नज़र आते हैं, वो एक माहौल अपने हक़ में बनाते हुए नज़र आते हैं। इसके अलावा अगर आप कोई सेलिब्रिटी हैं तो काफ़ी प्रोमिनेंट नज़र आएंगे, अपनी एक अलग पहचान बनाने में कामयाब रहेंगे। ये बात बिल्कुल हकीकत है कि मौजूदा हालात में आपको एक ऐसा फ़ेज़ ज़रूर मिलेगा जिसमें आपको ऐसा लगे कि आपको इग्नोर किया जा रहा है, लेकिन आपको फ्यूचर बहुत सेफ नज़र आएगा हर चीज़ के हवाले से। रह गई बात फाइनेंशियली सपोर्ट, कैंसर के लिए इस वक्त बहुत ज़बरदस्त है, स्टडी के हवाले से वो हर चीज़ के हवाले से बहुत कामयाब नज़र आता है। इस वक्त रिलेशनशिप के हवाले से मैं कहूँगा कैंसर काफ़ी स्ट्रगल फेस करना पड़ेगा, क्योंकि आपकी कैफियत पे आके कोई समझ पाए या आपको इशू रहेगा। और हर एक से इस वक्त आप ये आम शिकायत करते हुए नज़र आएंगे कि उस शख्स ने मेरे से इस तरह से बात करी या फ़लाँ बात करी या डुमा बात करी। इसका सामना आपको थोड़ा सा करना पड़ सकता है। बाकी बहरहाल खिदमत खल्क़ की तरफ बहुत ज़्यादा रुझान रहेगा, अपने इरादों में बड़े मजबूत नज़र आएंगे। हर चीज़ के हवाले से वीकली वीडियो में ज़रूर जुड़े रहें, सदक़े के लिए, तस्बीहात के लिए, मेडिटेशन के लिए, ताकि आप अपने आप को और इम्प्रूव कर सकें। आप इम्प्रूव हैं तो आपकी लाइफ बहुत खूबसूरत डिज़ाइन होगी आपके हवाले से। तो यहाँ तक कैंसरियंस कंप्लीट होते हैं। लाइक एंड सब्सक्राइब एंड शेयर ज़रूर करिएगा। अब हम चलते हैं अपने नेक्स्ट साइन पे। जी लियो, नो डाउट ये साल थोड़ी सी एग्जामिनेशन बढ़ा देगा आपकी, और ऐसे बढ़ा सकता है लियो, एक तो ये कि तहम्मुल से आपको रहना है। आने वाले साल के हवाले से नो डाउट लियो बहुत एक्साइटमेंट होगी, लेकिन इस वक्त बज़ाहिरी तौर पे आपके हवाले से काफ़ी गलत फहमियाँ पैदा की जा सकती हैं। ऐसे सोशल सर्कल हो या आपके दोस्त अहबाब हो, आपके हवाले से ऐसे बदगुमानी रख सकते हैं जिसको लेके आपको बहुत ज़्यादा जो है इश्यूज़ और बहुत ज़्यादा रुकावटों का सामना करना पड़ सकता है। लेकिन ये बात वाक़यातन अच्छी नहीं है, लेकिन हम फेस करना सिखाते रहेंगे आपको। वीकली वीडियो के हवाले से ज़रूर हमें टच में रहिएगा। इसके बाद अगर मैं बात करूँ उन तमाम लोगों के हवाले से जो भी इस वक्त लेओ हैं और कोई टास्क लिए बैठे हैं अपने कारोबार में, एक नई तरक्की के एतबार से एक नया एक्सपेरिमेंट करने का आपको मौका मिलेगा। वो एक्सपेरिमेंट में आपको पता होगा कि आपको कितनी मेहनत करनी है और उसके बाद बेस्ट रिजल्ट्स मिलेंगे। तो नो डाउट इस वक्त ज़ाहिरी तौर पे तो आप बहुत नॉन सीरियस एक्ट हो सकता है, जिसमें जॉब करने वाले जितने भी लोग हैं उनको काफ़ी इशू रहेगा अपनी जॉब के हवाले से, और काफ़ी इनसिक्योरिटी इस वक्त लाहक रहेंगी, और इसी चीज़ को लेके आपकी अपनी पर्सनल लाइफ भी थोड़ी सी डिस्टर्ब हो सकती है। लियो आपको यहाँ पे मैं कहूँगा कांटेक्ट में रहना बहुत ज़रूरी होगा। और रही बात वो लियो, वो तमाम लियो जो स्ट्रगल कर रहे थे, उन्हें एक बहुत अच्छा एडवेंचर मिलेगा, एक नया चाम मिलेगा, एक रूहानी एक ऐसी तस्कीन पहुँचेगी
اور ایک ایسی گائیڈنس رہے گی ان کی اپنی لائف میں کہ خوبصورت چینج کے ساتھ آپ بڑھتے رہیں گے، سفر کرنے کے اعتبار سے ہو، لائف کو چینج کرنے کے اعتبار سے ہو، نئے معاملے کے اعتبار سے، ان تمام چیزوں میں ایک بھرپور انجوائمنٹ نظر آتی ہے۔ لیکن پرسنلی ایک کنفیوژن جو ہے نا لیو، یہ بہت فیس کرنی پڑ سکتی ہے، کیونکہ انسیکیورٹیز لیول آپ کے بڑھتے ہوئے نظر آتے ہیں، اور اس چیز کے اعتبار سے آپ کافی الجھنوں کا شکار بھی نظر آتے ہیں، یعنی کہ گھریلو اعتبار سے کافی الجھنے ہوں، اپنے ریلیشن کے حوالے سے کافی الجھن ہوں۔ جب آپ کے ریلیشن شپ ڈسٹرب ہوں تو وہ تمام چیزیں آپ کی تھوڑی سی کمپلیکیٹڈ نظر آئیں گی، تو لیو محتاط رہنا ہوگا، کیئر کرنی ہوگی اپنی ہر چیز میں۔ آپ کو ایک اچھے دوست کی ضرورت پڑے گی، تو ضرور آپ کو ایک اچھا جیمنائی سپورٹ کر سکتا ہے اس وقت۔ یہ بات بالکل حقیقت ہے کہ کافی سیکریفائز آپ کو اس کی فرینڈشپ کے ساتھ کرنے پڑ سکتے ہیں، لیکن آپ کو ایک اچھا مشورہ اور ایک اچھا پارٹنر اس وقت جیمنائی ثابت ہو سکتا ہے۔ اس کے بعد اگر میں بات کروں کہ اس وقت آپ کو کمپٹیشن اور کمپلیکس ان تمام چیزوں میں محسوس ہوگا، کیونکہ موجودہ حالات آپ کو آپ کے مطابق اس وقت نظر نہیں آئیں گے، اور ان تمام چیزوں میں سب سے بڑا اینیمی آپ کو اس وقت فیل ہوگا کہ آپ کو ایک پرفیکٹ مینیج کرنا اور تمام چیزوں کو دیکھنا، روٹین جو ہے وہ آپ کو تھوڑا سا ڈسٹرب محسوس ہوگا اپنا، اور ان تمام چیزوں سے بہت فرسٹریٹڈ آپ محسوس ہوں گے۔ تو میں یہ کہوں گا زیادہ سے زیادہ ہالیڈیز کو انجوائے کرنے کی کوشش کریے گا، تاکہ آپ اپنی پازیٹیو انرجی کو ڈیولپ کر سکیں۔ اس کے ساتھ ساتھ جو اپنی انزائٹی اور ڈپریشن ہے، تو لاؤ مولا اپوائنٹمنٹس کا سلسلہ رکھیں۔ ویکلی ویڈیو میں آپ کو ضرور بتاتا رہوں گا میں کہ کون سے صدقات اور تسبیحات اور میڈیٹیشن ہوں گی جو آپ کو بیلنس رکھیں گی، اور خدا نہ خواستہ ہر لاس سے آپ کو محفوظ رکھیں گی۔ کیونکہ یاد رکھیے گا، کچھ بھی برا ہو لیو وہ آپ خود ہی کر سکتے ہیں اپنے ساتھ، کوئی اور کبھی نہیں کر سکتا آپ کی اجازت کے بغیر۔ تو ان تمام چیزوں کے حوالے سے آپ کو تھوڑا سا فوکس رہنا ہے۔ رہی بات تھوڑا سا بیڈ لک محسوس ہوگا اپنے معاملات میں، اور وہ بیڈ لک اس طرح کہ آپ کے جو موجودہ کام ہیں ان میں کچھ رکاوٹوں کا سلسلہ آپ فیل کریں گے، اور اس چیز کو لے کے آپ کافی جو ہے اریٹیٹ ہوں۔ اور عام طور پہ جو بیماری بھی ہے، میں وہ یہی کہوں گا کہ ڈپریشن کا ایک پرابلم ہے جس وقت آپ فیس کر سکتے ہیں لوگ، اللہ حفاظت کرنے والے ہیں بے شک۔ اور جو اس وقت خود ساختہ خیالات کا سلسلہ ہے وہ اگلے سال آپ کو بہت زیادہ پریشان کر سکتا ہے، لیکن موجودہ کنڈیشن میں آپ کا جو کانفیڈنس لیول ہے وہ بہت اچھا ہے۔ اس میں آپ کو بہت محتاط ہو کے فیصلے لینے، اپنے ریلیشن شپ میں ہو یا کسی بھی چیز میں ہو، ہر چیز کے حوالے سے آپ کو بہت دیکھ کے فیصلے کرنے، اور یہ فیصلہ کرنا ہی آپ کی کامیابی کا ایک بہترین راستہ مقرر کرے گا۔ تو لیو پیشنس کے ساتھ آگے سٹیپ بائی سٹیپ بڑھتے رہیں، اللہ کا حکم ہوگا، بہت کامیابی رہے گی۔ اگر آپ اس سال کو محنت میں اور اپنی کنفیوژن کو لڑنے میں گزارتے ہیں تو یقین جانیں آپ کی کامیابی بہت بلندی پہ لے کے جائے گی آپ کو۔ وہ تمام لوگ جو بھی ایکسپیریمنٹ ورک کرتے ہیں، یا کیمیکل سے ریلیٹ فیلڈ ہے، یا سوشل آپ کے کوئی بھی نیٹ ورک یا سوشل نیٹ ورک سے کوئی بھی فیلڈ اگر آپ کی ہے، ان تمام چیزوں میں ایک بڑی کامیابی کا سلسلہ بھی نظر آتا ہے۔ تو ان تمام لیوز کو میں کہوں گا جنہوں نے اپنی لائف کو ڈیجیٹل لائف سے دور کیا ہوا ہے، وہ تھوڑا سا اس سے قریب ہوں تاکہ اپنی لائف کو ایک بہترین چینج لا سکیں۔ تو یہاں تک لیو اس بات پہ ضرور جوائن رہیے گا، ویکلی شو میں ضرور جوائن رہیے گا، لائک اینڈ سبسکرائب اینڈ شیئر ضرور کریے گا۔ یہاں تک لیو کمپلیٹ ہوتا ہے۔ اب ہم چلتے ہیں اپنے نیکسٹ سائن پہ۔ جی ورگو، آنے والا سال بہت بھرپور ایکسائٹمنٹ سے واقعتاً بہت بڑا چینج آپ کی زندگی کے اندر ہونے جا رہا ہے۔ اور تمام ورگو جو ہیلتھ کی طرف سے اسٹرگل کر رہے تھے، بہت سارے ایشوز تھے، ہائی بلڈ پریشر سے ریلیٹ ہو، ہارٹ سے ریلیٹ ہو، ایون آپ کے اسٹمک کا پرابلم بہت بڑا تھا جو ورگو کو اس وقت فیس کرنا پڑ رہا تھا۔ الحمدللہ اس کے اندر ایک بڑا آپ کے اندر ایک چینج جو ہے آنے جا رہا ہے، صحت کے اعتبار سے بہت بڑا چینج۔ آپ کی اپنی جو زندگی تھی، ازواجی زندگی، اس کے حوالے سے بھی بہت خوبصورت ایک چینج ہے۔ فیملی ڈیولپمنٹ ہو، آپ کی میرج کا پلان کرنا ہو، یا آپ کے رشتوں کے اعتبار سے پریشانی ہو، تمام چیزوں کی پریشانی دور ہونا
اور بہت اچھا آپ کے فیور میں آتا ہوا نظر آ رہا ہے۔ اور ان تمام لوگوں کے حوالے سے جو بھی ایک ٹاسک لیے بیٹھے تھے اور اس کے لیے کہ اسٹرگل کر رہے تھے، انتھک محنت کر رہے تھے، بہت کمپلیکیشن فیس کر رہے تھے، الحمدللہ وہاں بھی ایک بہت بڑا چینج ہے، بہت بڑی امپروومنٹ جو آپ کی لائف کے اندر ہونے جا رہی ہے۔ اور واقعتاً میں یہ بات کہوں گا کہ اگر آپ ایک فنون لطیفہ سے ریلیٹ کرتے ہیں تو وہاں بھی آپ کا پروفیشن بہت کامیابی کی طرف نظر آ رہا ہے۔ جاب سے ریلیٹ ہو یا کہیں بھی کوئی بھی ٹاسک آپ کو اچیو کرنا ہو، الحمدللہ نیکسٹ ایئر پورا کوپریٹ کر رہا ہے آپ کو ویرگو، اور ہر اعتبار سے کوپریٹ کر رہا ہے۔ ایون آپ کی اپنی شخصیت کا کوئی عیب جو گزشتہ عرصے میں آپ نے فیل کیا، ان تمام وہ عیب کو دور کرتے ہوئے اور امپروو کرتے ہوئے آپ نظر آتے ہیں۔ کوئی پرانی بیماری کا جو ہے آپ کو ایک حل ملتا ہوا نظر آتا ہے۔ اسی طرح کاروبار کے حوالے سے میں کہوں گا بہت پرومیننٹ اور بہت کامیاب نظر آتے ہیں، اور اتنے اسٹرانگ ریلیشن شپ کی طرف جائیں گے جس میں آپ کے بزنس کانٹیکٹس بہت اسٹرانگ ہوں گے، اور آیا کہ آپ کو ایک بہت اچھے اور گولڈن ورڈز کے اندر جانا بھی جائے گا، پہچانا بھی جائے گا۔ اور نیا سال ہر اس حوالے سے جو بھی معاملات آپ کے گھریلو زندگی میں ڈسٹربنس تھی، یا کوئی بھی ایسا معاملہ تھا، یا وراثتی کوئی معاملہ تھا، ان تمام چیزوں کے حوالے سے بہت اچھا تھا۔ ایون آپ اگر کوئی کورٹ کیس میں ہوں یا کورٹ سے ریلیٹ کسی بھی ایسے پرابلم ہو، تمام چیزیں آپ کی فیور میں آتی ہوئی نظر آتی ہیں اور کامیابی کی طرف بڑھتے ہوئے نظر آتے ہیں۔ حقیقتاً ورگو ایک نیا ٹریک ملتا ہے اور نئی سکسیس کا سلسلہ آپ کی لائف کے اندر ہونے جا رہا ہے، اور واقعتاً یہ سال آپ کی زندگی کا بہت خوبصورت لمحات جو ہے لے کر آ رہا ہے۔ ایک بڑا چینج ہے جو آپ کی لائف میں آنے والا ہے، اور ایک دم سے وقت و حالات آپ کو دیں گے۔ اگر کوئی بھی چیز کے حوالے سے اگر آپ کو فیور یعنی کہ انفیئر کچھ بھی محسوس ہوتا ہے، یا کوئی بھی ایسی چیز یا کوئی بھی ایسا معاملہ، تو اس میں آپ کے دوست و احباب ہوں گے جو آپ کا بہت زبردست کوآپریٹ کریں گے، ہر چیز کے حوالے سے آپ کے لیے حاضر رہیں گے۔ اس کے بعد اگر میں بات کروں آپ کی ہیلتھ کے کچھ مائنر ایشوز ہیں، ہارمونک ایشوز ہیں جو آپ اس وقت فیس کر سکتے ہیں آنے والے سال کے حوالے سے۔ اس کے علاوہ بلڈ کا تھوڑا سا ایشو ہے، یعنی خون کی سے ریلیٹ کوئی ایسی پریشانیاں جو آپ فیس کر سکتے ہیں۔ یہ مائنر ایشوز ہیں جس میں اللہ کرے گا انشاءاللہ ایسا کچھ نہیں ہوگا۔ ویکلی ویڈیوز میں ضرور جڑے رہیے گا، اس میں لازم ہوگا صدقات، تسبیح کا، میڈیٹیشن کا سلسلہ رکھیے گا اپنے ساتھ، تو اللہ کا حکم ہوگا انشاءاللہ آپ ہر قسم کی پریشانی کو فیس کرنے میں کامیاب رہیں گے۔ یہاں تک ویرگو آپ کا کمپلیٹ ہوتا ہے۔ لائک اینڈ سبسکرائب اینڈ شیئر ضرور کریے گا۔ اور اب ہم چلتے ہیں اپنے نیکسٹ سائن پہ۔ جی لیبرا، زبردست کامیابی کا سلسلہ نظر آتا ہے۔ جو بھی آپ کو فائنینشلی پرابلم تھی الحمدللہ امپروو کرتے ہوئے نظر آتے ہیں۔ کاروباری تمام لیبرا کے لیے بڑی خبر ہے، ایک بہت بڑا جیک پاٹ والا سین ہے جو آپ کو ہوتا ہوا نظر آتا ہے۔ نیا سال آپ کے لیے واقعتاً بڑا مبارک سال ہے۔ ہاں، ہیلتھ کو لے کے تھوڑے سے اسٹرگل ہو سکتے ہیں، بیک پین اور مسلز پین کا بہت زیادہ ایشو جو عام طور پہ لیبرا کو اس وقت فیس کرنا پڑ سکتا ہے، لیکن ریلیشن شپ کے حوالے سے بھی تھوڑا سا اسٹرگل آ سکتا ہے جس میں آپ کو کوئی کوآپریٹ نہ کرے۔ مصروفیت زندگی میں اتنی ہوگی لیبرا کہ کوئی دھیان جائے گا نہیں۔ اپنی شخصیت آپ کی اس وقت مینیج کرنے میں پرفیکٹ نظر آئے گی، اور نو ڈاؤٹ بہت زبردست اس وقت معاملات ہیں، گھر بنانے کے حوالے سے ہو یا کوئی بھی کاروبار شروع کرنے کے حوالے سے ہو۔ لیبرا ہر چیز میں آپ کو آنے والا سال بہت کوآپریٹ کر رہا ہے۔ اس میں جو مائنر ایشوز نظر آتے ہیں اس میں ایک ہی چیز نظر آتی ہے کہ آپ کی ریلیشن شپ کے حوالے سے کچھ ریکوائرمنٹس ہوں گی جو سامنے والا پوری نہ کر پائے، یا کچھ ایسے پریشرز ان کی طرف سے ہوں اپوزٹ جینڈر کی طرف سے جس کو آپ پورا نہ کر پائیں۔ یہ فیز جو ہے تھوڑا سا لیبرا آپ کے لیے کمپلیکیٹڈ ہوگا، لیکن اوور آل ماشاءاللہ آپ کا فائنینشلی ایک اسٹیبلٹی نظر آتی ہے۔ آنے والا سال پورا کوآپریٹ کرے گا۔ ماحول تھوڑا سا آپ کو محسوس ہوگا، پریشر میں بھی فیل ہو سکتے ہیں۔ میں نے آپ کو پہلے بھی بتایا تھا مسلز پین، جو سروائیکل کے پیشنٹس ہیں ان کو تھوڑا سا محتاط رہنا ہے، کیئر کرنی ہے، اور اس وقت وائٹامن ڈی کی ڈیفیشنسی لیبرا کو فیس کرنی پڑ سکتی ہے۔ اللہ تعالیٰ حفاظت کرنے والے ہیں بے شک۔ ویکلی ویڈیو میں ضرور جڑے رہیے گا۔ آنے والے سال کے حوالے سے میں نے بات کری ہے، لیکن جو کچھ بھی آپ کی
मोमेंट होंगी वो वीकली वीडियोस में ज़रूर बताई जाएंगी। लाइक एंड सब्सक्राइब एंड शेयर ज़रूर करिएगा। जो सदका बताया जाता है ना वीकली वीडियो में, सदका और तस्बीह, वो बहुत अहम होता है। देखिए वो एक एनर्जी कन्वर्ट करता जाता है और उसी को अपने फेवर में बनाया जाता है। लिबरा आपके लिए हर मामले में अल्हम्दुलिल्लाह काफ़ी कोऑपरेट कर रहे हैं नेक्स्ट ईयर आने वाला, और बहुत ज़बरदस्त मामलात, आपके कारोबारी बहुत अच्छे मामलात कर रहे हैं। लेकिन जो आपकी अज़वाजी ज़िंदगी है उसमें थोड़ी सी डिस्टर्बेंस आती है। अल्लाह हिफाजत करने वाले हैं। यहाँ तक लिबरा कंप्लीट होता है और अब हम चलते हैं अपने नेक्स्ट साइन पे। जी स्कॉर्पियो, आने वाला साल बड़ी रिक्वायरमेंट रखता है आपसे मेहनत की, लेकिन आप इस मूड में नज़र नहीं आते। लेकिन काफ़ी दूर तक देखना और बड़ी उम्मीद बख्श स्टेप्स लेना। लेकिन एक बात याद रखनी है कि एक एंजाइटी है जो आपको घेरे हुई है। मुमकिन है आपको अपने फ्यूचर के हवाले से थोड़ा सा सेफ महसूस ना हो, और इसमें बहुत अच्छा यही होगा कि आप अगर इस वक्त अच्छा दोस्त रखते हैं तो कैंसर ज़रूर साबित हो सकता है, और कैंसर आपको बहुत अच्छा गाइड कर सकता है। आया कि बीमारी का भी मैं यही कहूँगा, सर से रिलेट मसाइल है जो इस वक्त स्कॉर्पियो आप फेस कर सकते हैं। एंजाइटी की वजह से आपका स्टमक भी थोड़ा सा डिस्टर्ब इस वक्त हो सकता है। लेकिन ओवरऑल अगर सोचा जाए तो काफ़ी पुरसुकून ये ईयर होगा। कोई रिक्वायरमेंट आपसे नहीं रखेगा, लेकिन ये जो सोचों का एक आपके साथ सिलसिला रहेगा ये बहुत डिस्टर्बिंग हो सकता है। इसमें ज़रूरी होगा आप ज़्यादा से ज़्यादा कन्वर्सेशन रखें। रिलीजन की तरफ आपका रिलीजियस बहुत ज़्यादा आप होंगे और उसकी तरफ आपका बहुत ज़्यादा रुझान होगा। कोशिश करेंगे कुछ नई रिसर्च की तरफ आप बढ़ें और अपनी तमाम शख्सियत को बदलें। कारोबारी कुछ जो स्कॉर्पियो हैं वो कुछ परेशानियां इस वक्त नज़र आती हैं। इस वक्त स्टे लेना कारोबार में और थोड़ा बहुत फ़ायदा ही लेना वही आपके लिए बेहतर होगा। आने वाले साल का प्रेशर जो होगा स्कॉर्पियो आपके लिए फेस करना थोड़ा सा मुश्किल हो जाएगा। रह गई बात ये कि कुछ रुकावटों का सिलसिला है जो कारोबारी आप इस वक्त फेस कर सकते हैं। इसके अलावा अगर आप जॉब करते तो वहाँ पे एक एक्स्ट्रा प्रेशर ऐसा ज़रूर दिया जाएगा जिसमें आपको ऐसा महसूस हो कि आप ग्रो नहीं कर पा रहे। लेकिन ये वक्ती तौर पर होगा। तमाम चीज़ों को अपने फेवर में बना सकते हैं। आपको मुतमईन रहना है हर चीज़ के हवाले से, और मेडिटेशन और सदक़ात और वीकली तस्बीहात पे ज़रूर फोकस करें ताकि आप अपने लिए बेस्ट बना सकें। स्कॉर्पियो, नए चैलेंजेस हैं नए साल के साथ। इस चैलेंज में कुछ खोए नहीं तो समझ लें बहुत कुछ पा लिया, और कुछ ऐसा नहीं, क्योंकि आपको नेक्स्ट ईयर तैयारी करनी है अपने नए आइडियाज़ के हवाले से और नई चीज़ों के हवाले से। कुछ नया रुख इख्तियार करना पड़ेगा कामयाबी का। ये बात बिल्कुल हकीकत है। बहुत रिलैक्स महसूस करेंगे आने वाले साल में, लेकिन आपकी कुछ जो फ़िक्रें हैं वो आपको गैर मुतमईन कर सकती हैं। तो स्कॉर्पियो, लाइक एंड सब्सक्राइब एंड शेयर ज़रूर करिएगा। यहाँ तक कंप्लीट होता है। अब हम चलते हैं अपने नेक्स्ट साइन पे। जी सैजिटेरियस, जी बिल्कुल अपने आप को बहुत ज़्यादा तैयार कर लें, कमर कस लें। आने वाले साल के एतबार से कुछ बातें कहूँगा, बहुत बड़ी इम्प्रूवमेंट है, बड़े मामलात हैं जो कामयाबी की तरफ ला सकते हैं। लेकिन सही फैसलों का होना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि सैजिटेरियस आपकी इस वक्त मौजूदा कंडीशन बहुत कॉन्फिडेंट आपको देगी जिन प्लान्स के ऊपर। ये एक नया मुहाज हो सकता है जो कभी ना ख़त्म होने वाला। केयर करनी है क्योंकि आपका सुकून इस वक्त सबसे ज़्यादा ज़रूरी है। हेल्थ के हवाले से बहुत ज़्यादा केयर करनी है क्योंकि मैं सुकून के एतबार से बहुत ज़रूरी है। हेल्थ के हवाले से बहुत केयर करें क्योंकि मैं कुछ नई चीज़ें आपको देख रहा हूँ, नई कंप्लेंट्स देख रहा हूँ, कुछ ऐसे मामलात देख रहा हूँ जिसमें डॉक्टर के पास बहुत ज़्यादा जाना पड़ सकता है। बहुत ज़्यादा केयर करने की ज़रूरत है। गले के एतबार से सैजिटेरियस बहुत सारे ऐसे इश्यूज़ हैं जो आप फेस कर सकते हैं इस आने वाले साल में, जो इम्प्रूव तो कर जाएंगे लेकिन कुछ लॉसेस आपको फाइनेंशियली इस वक्त फेस करने पड़ सकते हैं। प्रेशर लेवल बहुत ज़्यादा नज़र आता है, एंजाइटी बहुत ज़्यादा नज़र आती है। हाई ब्लड प्रेशर के जो भी पेशेंट हैं उनका ये थोड़ा सा प्रॉब्लम नज़र आता है, हाइपरनेस नज़र आती है। और कारोबारी मामलात के हवाले से भी मैं कहूँगा काफ़ी बड़ी इम्प्रूवमेंट होगी, लेकिन उसके साथ एक ऐसी वॉर ज़रूर जुड़ी होगी जो आपको बहुत थकाएगी, जो आपके सुकून को जो है मुतासर करेगी। सैजिटेरियस, इस वक्त बहुत ज़्यादा ज्वाइन रहना होगा। ज़्यादा से ज़्यादा कांटेक्ट करें, अपॉइंटमेंट लें, वीकली शो को ज़रूर देखें
तस्बीहात ज़रूर करिएगा, और जितने भी मामलात हैं अपनी ज़िंदगी के वो ज़रूर डिस्कस करिएगा। इंशाअल्लाह ताला आपको उसमें रहनुमाई मिलेगी हर तरफ से। लेकिन बात असल जो है वो ये कि ये जो फेज़ एक तैयार हुआ है सेजिटेरियस, आप बहुत अच्छे तरीके से परफॉर्म करेंगे, बहुत अच्छे तरीके से आप हर चीज़ को कॉन्फिडेंटली फेस करेंगे। लेकिन फिर मैं वही कहूँगा, बेहतरीन सपोर्टर इस वक्त आपका एक्यूरियस हो सकता है। आप एक्यूरियस से बिल्कुल कांटेक्ट में रहें, उससे कांटेक्ट और उससे मशवरे आपको अच्छे मिल सकते हैं। और अपनी मौजूदा ज़िंदगी के हवाले से जो खुसूसन पर्सनल लाइफ में डिस्टर्बेंस नज़र आती है, जिसमें आपस में झगड़े नज़र आते हैं, और वो झगड़े जो हैं एक नए मरहले पे ला सकते हैं, जिसमें सेजिटेरियस बिल्कुल सेक्रीफाइस नहीं करेगा, कोई कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करेगा, नए स्टेज पे लाने की ख़ुद को कोशिश करेगा। और अल्लाह हिफाजत फरमाए, आपको नेकी की तरफ जो है नेक कदम उठाने की तौफीक अता फरमाए, और हर मामले में आपकी रहनुमाई फरमाए। इस तमाम चीज़ों में मैं सेजिटेरियस एक ही बात कहूँगा कि सपोर्ट तो बहुत देता है नेक्स्ट ईयर, लेकिन वो सपोर्ट आपके आउट ऑफ फेवर हो सकता है। बहुत ज़रूरी है आपका फ़ैसला सही लेना। अगर आपका फ़ैसला सही नहीं होता तो आप काफ़ी मुश्किल में आ खड़े हो सकते हैं। और इसके साथ साथ वो तमाम सेजिटेरियस जो फोर्स से रिलेट करते हों या स्पोर्ट्स से रिलेट करते हों, वो बहुत अच्छे परफॉर्मेंस में नज़र आएंगे, बहुत अच्छी कामयाबी का सिलसिला रहेगा। और इसके साथ साथ जो कारोबारी मामलात हैं, अगर अपना फोकस आप वहीं रखने में कामयाब रहते हैं तो कारोबार में एक बेहतरीन तरक्की की तरफ आप बढ़ते हुए नज़र आते हैं। हर उस वॉर को ख़त्म करने की कोशिश करें जो गुज़िश्ता सालों से आप फेस कर रहे हैं। अगर आप चाहते हैं अपने फोकस में कुछ कामयाबी, कुछ चीज़ हासिल करना, तो लाओ मौला आपको लाजिम होगा कि आप अपनी हर नाराज़गी को दूर करके सिर्फ़ और सिर्फ फोकस करें अपनी कमाई के ऊपर, अपनी अर्निंग के ऊपर, और नो डाउट ये आपके लिए बहुत सक्सेसफुल बन सकता है। रही बात अज़वाजी ज़िंदगी में जो भी शिकायत है, जो भी ऐसी प्रॉब्लम है, उन्हें भी लाजिम होगा कि आप डिस्कस करें, क्लियर करें। या अगर आप क्लियर करने में कामयाब रहते हैं तो अल्लाह के हुक्म से आने वाला साल आपको एक बहुत ज़बरदस्त ग्रो अप देगा। इसके अलावा खिदमत खल्क़ की तरफ आपका ख़ास रुझान होगा, और बुज़ुर्गों की तरफ आपका बहुत झुकाव होगा, और यही बुज़ुर्गों की तरफ आपका झुकाव आपके लिए बाइस कामयाबी बना सकता है। और रही बात, वीकली तस्बीहात और सदका ज़रूर करते रहें ताकि आप मेंटेन कर सकें, अपने आने वाले साल को अपने मुताबिक गुजार सकें, कामयाबी हासिल कर सकें। लाइक एंड सब्सक्राइब एंड शेयर ज़रूर करिएगा सेजिटेरियस इन्हीं दुआओं के साथ कि अल्लाह करेगा आपका आने वाला साल हसीन तरीन मालिक बना दे और हर कदम पे आपकी रहनुमाई फरमाए, आमीन। अब हम चलते हैं अपने नेक्स्ट साइन पे। जी कैप्रिकॉर्न, बहुत बड़ा बूस्टअप, बहुत बड़ी कामयाबी। मैं यही कहूँगा आने वाला साल आपके लिए बहुत बड़ी खबर ला रहा है। कैप्रिकॉर्न एक्साइटमेंट से भरपूर होगी ये बात। आपके वो तमाम आइडियाज़, वो तमाम जिद्दोजहद एक बहुत खूबसूरत कदम की तरफ बहुत अरसे बाद आए, लेकिन दुरुस्त आए, वो वाला मामला यहाँ कैप्रिकॉर्न नज़र आता है। और हकीकत जाने कारोबार से रिलेट तो आप बहुत हेल्दी नज़र आते हैं। ये बात बिल्कुल हकीकत है कि जो हासिल किया सेल्फ मेड खुद किया, बहुत प्रोमिनेंट हुए। अगर इन केस आप कोई तरक्की चाहते थे तो अनएक्सपेक्टेड वो तरक्की आपको ऐसी दी जाती है जैसे वो थी आपके लिए। कैप्रिकॉर्न बहुत ज़बरदस्त मामलात नज़र आते हैं, वो कारोबार से, जॉब से, इवन आपकी पर्सनल लाइफ से, हर चीज़ में आप इम्प्रूव करते हुए नज़र आते हैं। सिवाय कुछ चीज़ों के पर्सनल लाइफ के अंदर देखिए, मैं ये कहूँगा हर मामले में हेल्दी अल्हम्दुलिल्लाह, लेकिन आपको एक प्रेशर फील हो सकता है अकेलेपन का, काफ़ी एहसास ये तंग कर सकता है। इसके अलावा अपने एग्रेसिव होने का, उससे पे थोड़ा सा काबू पाना होगा। और रही बात जो पुरानी प्रॉब्लम्स थी, कुछ हार्मोनिक इश्यूज़ थे, कुछ आपका हेयर फॉलिंग इशू रहा, स्किन की कुछ डिजीज़ आपके साथ रही, अल्हम्दुलिल्लाह उन तमाम चीज़ों में एक इम्प्रूवमेंट आती हुई नज़र आती है। अब जो केयर करने की ज़रूरत पड़ेगी स्टमक और थोड़ा सा अपने बीपी कंट्रोल पे, क्योंकि फ़ौरन गुस्से का आना वो आपके लिए गैर मुनासिब होगा, लेकिन तरक्की के एतबार से बहुत प्रोमिनेंट नज़र आता है। अगर आप फ़नून लतीफ़ा से रिलेट करते हैं कैप्रिकॉर्न, तो वहाँ भी बहुत बड़ा प्रमोशन है, कामयाबी का सिलसिला है माशाल्लाह। एकदम से
نہیں کہا جا سکتا ہے کہ آپ وائرل ویڈیو ہو جائے، آپ کی کوئی اس طرح کے سلسلے ہو جائے، یہ بہت شاندار نظر آتے ہیں. ایون آپ کی فرینڈشپ میں آپ بہت اسٹرانگ نظر آتے ہیں، آپ بہت کوآپریٹ کرتے ہوئے نظر آتے ہیں، لیکن تھوڑا سا میں کہوں گا کیپریکون آپ کا جو کائنڈ نیچر ہے وہ ڈسٹرب ہوتا ہوا نظر آتا ہے. تھوڑا سا جو آپ کے اخلاقی کچھ معاملات ہیں وہ تھوڑے سے ڈسٹرب نظر آتے ہیں، آپ کا ایٹیٹیوڈ تھوڑا سا اوور ہوتا نظر آتا ہے. اس کو تھوڑا سا مینٹین رکھنا ہے، آپ کو کیئر کرنی ہے اور اسٹیپ بائی اسٹیپ قدم رکھنا ہے. خصوصاً اگر آپ کی اپوزٹ جینڈر آپ سے کوئی کمپلین کرتا ہے تو اسے توجہ دیں. ضروری نہیں ہے کہ اس بحث میں مبتلا ہوں، وہ تمام ریکوائرمنٹس آپ پوری کر سکتے ہیں. عاجزانہ رویہ یاد رکھنا ہے آپ کو اپنا، جو آپ کی فطرت ہے کہ، لیکن اس وقت جو ماحول آپ کو دے رہا ہوگا وہ شاید آپ تھوڑا سا ڈسٹرب کر جائیں اس بات کو، تو کیئر کرنے کی بہت زیادہ ضرورت ہے. اس کے علاوہ سپورٹنگ کیریکٹر آپ کے لیے بہترین لیو رہے گا. آپ ہر چیز میں اس کے لیے بہت زیادہ جو ہے وہ آپ کے کام کر سکتا ہے. واقعتاً میں یہی کہوں گا کہ کیپریکون اس وقت آپ کو ضرورت تو کسی چیز کی نہیں ہوگی، لیکن کامیابی بڑی زبردست نظر آتی ہے. عام طور پہ ہیڈ ایک کا ایک ایشو ہے جو تنگ کر سکتا ہے، اور اس کی سمپل ایک ہی ہے کہ ٹھنڈی غذاؤں کا اور ٹھنڈی جگہوں کا تھوڑا سا چناؤ کریں، کیونکہ اس وقت گرم جوش طبیعت جو ہے آپ کی ان تمام چیزوں سے تھوڑا سا اوائڈ کرے گی. رہی بات ہر وہ خواب پورا کرنے جا رہے ہیں کیپریکون جو کافی عرصے سے آپ سوچ رہے تھے، کر رہے تھے، رکاوٹیں محسوس کر رہے تھے، ایک دم سیدھ میں آئے گا. الحمدللہ جس طرح آپ چل رہے ہیں یہ سمجھ لیں کہ سورج کی ہر کرن آپ کے راستے میں روشنی پیدا کر رہی ہے. پہلے تو بالکل اندھا دھند بھاگنا پڑ رہا تھا، لیکن اب یہ صاف ظاہر ہوگا کہ آپ کیسے اور کس طرح سے کامیابی کی طرف جانے والے ہیں. رہ گئی بات ہر وہ معاملہ جو بھی آپ سے ریلیٹ کرتا ہو، ایکسپیکٹ کرتے ہو انعام کے طور پہ، یعنی کہ لاٹری ٹکٹ ہو یا کوئی پراپرٹی کا میٹر ہو یا کوئی بھی ایسا پرابلم ہو یا کوئی بھی کورٹ کیس، کوئی بھی ایسا ایشو، ان تمام چیزوں میں بہت کامیابی کے معاملات جو ہے کیپریکون کو دیکھنے کو ملیں گے. یہ بات حقیقت ہے کہ آپ ظالموں میں شمار نہ ہو، اس حوالے سے تھوڑا سا آپ کو فوکس رہنا ہوگا. ویکلی تسبیحات میں ضرور جڑے رہیں، اور تسبیحات اور صدقہ اور میڈیٹیشن ان تینوں پہ آپ توجہ رکھیں. اللہ کا حکم ہوگا، آپ خود محسوس کریں گے کہ اپنے اس ویک کو کس طرح خوبصورت بناتے ہیں. جس ویک سے ایک منتھ اور 12 منتھ سے ایک سال تیار ہوتا ہے، تو ان تمام دنوں کو جب اپنے حق میں بہتر بنانے میں کامیاب ہیں تو پھر یہ سمجھ لیں کہ آپ پوری زندگی کو خوبصورت بنا سکتے ہیں. تو کیپریکون لائک اینڈ سبسکرائب اینڈ شیئر ضرور کریے گا. اب ہم چلتے ہیں اپنے نیکسٹ سائن پہ. جی ایکیوریس، بالکل ایک ذہنی دین کی طرف ایک خاص جھکاؤ نظر آئے گا. یہ بات واقعتاً ایسی ہے کہ اسپریچولی اپنی کنڈیشن کو کچھ زیادہ ہی ایکسٹرا محسوس کرایا جائے گا، اور واقعتاً یہ محسوس کرانے کی بات نہیں ہے، کامیابی بھی اسی حوالے سے ہوگی. جو چیزیں آپ سے سنی نہیں جاتی تھی، آپ سے پوچھی نہیں جاتی تھی اور کر دیا جاتا تھا، اب آپ کو اس سے مشورہ بھی لیا جائے گا، آپ سے پوچھا بھی جائے گا، اور آپ کا ایک اہم رول ہوگا جو آپ کو دیا جائے گا. وہ آپ کے گھر میں ہو یا آپ کی کمپنی میں ہو یا آپ کے بزنس میں ہو یا فیملی بزنس میں، کہیں بھی آپ کی ایک امپورٹنس ہوگی جو آپ کو محسوس ہوگی، اور اس کے پیچھے آپ کی پرفارمنس ہے. نو ڈاؤٹ آپ ثابت قدم رہیں گے الحمدللہ. اور وہ ثابت قدم اپنی صبر کی ہوئی طبیعت کے اعتبار سے، جو ایک روحانی اٹریکشن آپ میں اس وقت محسوس ہوگی، اس میں ہر کوئی آپ کی طرف متوجہ ہوگا. ایکیوریس، یہ سال آپ کو بہت خوبصورت تحفوں سے نوازنے والا ہے. یہ واقعت ہے، ایسا ہے کہ یہ سال آپ کے لیے جو شروع ہوگا وہ ہوگا بھی فروری سے، لیکن بہت بڑا چینج آپ کی شخصیت کے حوالے سے بہت بڑا چینج ہوگا. وہ تمام ایکیوریز جو ریلیشن شپ کی طرف سے سٹرگل کر رہے تھے، الحمدللہ ایک بہت بڑا بریک تھرو ملتا ہے، چینج ملتا ہے، اور کوئی خاص ہو جاتا ہے، دل کے بہت قریب ہو جاتا ہے. ریئل لو اور سول میڈ ملنے کی نشانیاں نظر آتی ہیں. اس کے ساتھ ساتھ وہ تمام ایکیوریز جو اپنی ہیلتھ کو لے کے سٹرگل کر رہے تھے، کوئی حل ہی نہیں مل رہا تھا، الحمدللہ وہاں یہ پرابلم سالو ہوتی بھی نظر آتی ہیں. کوئی نئے ایشوز ہیں جو اس وقت فیل ہو سکتے ہیں ایکیوریز، وہ عام طور پہ یہی ہے گھبراہٹ کا، ڈرنے کے کچھ مسائل ہیں جو زیادہ تر بچیوں میں یعنی لڑکیوں میں نظر آ سکتے ہیں، اور اللہ حفاظت کرنے والا ہے.
اس کے علاوہ اسٹمک کا کچھ ایشو ہے، یعنی کہ نارمل فوڈ پوائزننگ کا جو ایشو ہے یہ فیس کرنا پڑ سکتا ہے، کچھ ڈسٹربنس آپ کو فیل ہوگی۔ اللہ حفاظت کرنے والے ہیں۔ تو ان تمام چیزوں کے حوالے سے میں آپ کو ویکلی محتاط اور احتیاط بتاتا رہوں گا، تسبیحات کے ساتھ اور صدقات کے ساتھ۔ اللہ کا حکم ہوگا انشاءاللہ آپ ضرور بچیں گے۔ ڈرنا نہیں ہے، آنے والا سال بہت خوبصورت ہے ایکیورس آپ کے لیے۔ بات سمجھ لیں کہ آنے والے سال میں وہ تمام تمنائیں آپ کی پوری ہو رہی ہیں جو آپ کافی عرصے سے آرزو رکھے ہوئے تھے۔ رہ گئی بات سفر کرنے کے حوالے سے، کچھ پلان کرنے کا موقع تو ملے گا، لیکن سفر کے لیے میں نہیں سمجھتا اتنا اچھا ہے، کیونکہ موجودہ حالات ہی آپ کے اتنے کمفرٹیبل ہوں گے کہ ہر چیز آپ کو بہت اچھا فراہم کر رہی ہوگی، یعنی ہر چیز آپ کو مل رہی ہوگی الحمدللہ۔ جاب کرنے والے ایکیوریز بھی بہت کمفرٹیبل زون میں ہوں گے، جو بھی پالیٹکس آپ فیس کر رہے تھے ان تمام چیزوں سے پاک ہوں گے۔ درجے کے اعتبار سے بھی ایک اہمیت ملے گی، مشورے کے حوالے سے بھی ایک اہمیت ملے گی، اور جو آئیڈیاز کی فیلڈ میں ایکیوریس ہیں وہ واقعتاً بہت کامیابی کے ساتھ قدم اٹھاتے ہوئے نظر آئیں گے، اور بہت زبردست معاملات ان کے نظر آتے ہیں۔ اللہ حفاظت فرمائے، ہر معاملے میں کامیابی نصیب فرمائے، ہر آنے والا نئے سال کا ہر لمحہ آپ کے حق میں بہتر کر دے میرے مالک۔ لائک اینڈ سبسکرائب اینڈ شیئر ضرور کریں، یہاں تک ایکیوریس کمپلیٹ ہوتا ہے۔ اب ہم چلتے اپنے نیکسٹ سائن پہ۔ پائسز بہت زبردست خوش گفتار گفتگو کے ساتھ نظر آئیں گے، تھوڑا سا غصے پہ قابو رکھنا پڑے گا، آنے والا سال ایگریشن آپ میں پیدا کر سکتا ہے، کچھ ایسا ماحول ہو سکتا ہے جس میں آپ کا موڈ سوئنگ ہو، کہیں یہ محسوس ہو کہ آپ کے ساتھ زیادتی ہو رہی ہے، اور واقعتاً ایسا ہوگا، لیکن پائسز اس وار کو جیتنے کا طریقہ کچھ اور ہوگا، وہ ویکلی تسبیحات میں آپ کو بتاتا رہوں گا۔ کاروباری اعتبار سے پائسز بہت اسٹرانگ نظر آتا ہے اور ماشاءاللہ بہت اچھی امپروومنٹ ہوگی، لیکن جو گھریلو اعتبار سے، دلی اعتبار سے، ریلیشن شپ کے اعتبار سے ایک کمپٹیشن، ایک کمپیریجن کا سلسلہ جو ہے پائسز، یہ آپ کو بہت فیس کرنا پڑ سکتا ہے۔ رہ گئی بات آبادی کی، تو کہا جائے گا میرجز پلان ہوں گی، نئے رشتے آئیں گے، بہت اچھے رشتے آئیں گے، بہت اچھا سلسلہ آپ کی زندگی کے ساتھ جڑا رہے گا، کچھ اعزازات سے بھی آپ کو نوازا جائے گا، نئی خدمت خلق کی طرف آپ بڑھیں گے، اور بہت اچھے اعتبار سے آپ کے لیے ہر معاملے میں پیش قدمی رہے گی۔ کاروباری ترقی کے علاوہ بھی آپ کے ریلیشن شپ میں ایک ریولوشن چینج ہے، یعنی ایک انقلابی چینج اس طرح سے کہہ سکتے ہیں کہ جو آپ کی زندگی میں موجود ہے، اگر آپ تنگ ہیں تو چینج ہوگا، اور نیا چینج آ کے نیا ریلیشن شپ ہوگا، یا جو بھی اس وقت کنفیوژن ہے کہ کون ہوگا، وہ کنفیوژن کلیئر ہوگی اور اس سے آپ کی شادی ہونے کا سلسلہ ہوگا۔ اس کے علاوہ جو بہن بھائیوں میں اختلافات ہیں وہ اختلافات بڑھ سکتے ہیں، بلڈ ریلیشن کی طرف سے پائسز آپ کو کچھ اختلافات کا سامنا ہو سکتا ہے، اس میں آپ کی گھریلو جو بھی زندگی ہوگی اس میں اگریسو ہونا آپ کا ہو سکتا ہے پرابلم ہو۔ اولاد کے اعتبار سے کچھ اسٹرگل نظر آتی ہے پائسز، لیکن سکسیس ہوگی الحمدللہ، اوور آل کاؤنٹ کیا جائے تو سکسیس ہوگی۔ ہاں، اگر جو پرابلمز ہوں گی اس میں کوئی میڈیکلی اور یہ تمام چیزوں کے اعتبار سے آپ کو تھوڑا سا فوکس رہنا ہوگا، ڈاکٹر سے بہت زیادہ کانٹیکٹ میں رہنا پڑ سکتا ہے، کیونکہ کچھ ہیلتھ ایشوز ہیں جو آپ فیس کر سکتے ہیں۔ ویکلی تسبیحات اور صدقے میں ضرور جڑے رہیے گا، اللہ کا حکم ہوگا انشاءاللہ ایسا کوئی فیس ہی نہیں کرنا پڑے گا انشاءاللہ۔ رہ گئی بات یہ کہ اس پوری موجودہ صورتحال میں آپ کو مائنر کوئی بھی ایشو ہوتا ہے تو ضرور اس کو ایک تسلی بخش، یعنی کہہ سکتے ہیں ٹیسٹ کرائیں یا رپورٹ کرائیں، وہ زیادہ بہتر ہوگا۔ کسی غلط ڈاکٹر سے واسطہ پڑ جائے، اس طرح کا ایشو بھی پائسز تھوڑا سا نظر آتا ہے۔ پلس یہ کہ کوئی بھی معاملہ، کوئی بھی ایکسیڈنٹ وغیرہ کا ایشو نیکسٹ ایئر آپ کے ساتھ پاسبل ہے، اللہ حفاظت کرنے والے ہیں، بے شک ہر قسم کے حادثے سے میرے مالک حفاظت کریں۔ پھر میں وہی بات کہوں گا پائسز، اپنی جالی نیچر کا ساتھ نہیں چھوڑیے گا، یہ تمام چیزیں تو موجود ہیں الحمدللہ جو قائم و دائم ہے، جو آپ کو کامیابی ملنا، ویلیوز ملنا اور عزت کے اعتبار سے آپ کی کامیابی کا سلسلہ، لیکن اس کے ساتھ ساتھ کچھ اسٹرگلز ہیں۔ اپنی لائف کو پرفیکٹ کرنے کے لیے، بیلنس کرنے کے لیے صدقات و تسبیحات ضرور دیں، اس سے انشاءاللہ تعالیٰ بہت امپروومنٹ رہے گی، اور جو بھی نئے معاملات میں ایک الجھاؤ اور ایک پرابلم آپ فیل کر رہے ہیں، اللہ کا حکم ہوگا انشاءاللہ اس سے بھی آپ کی نجات ہوگی۔ اور
لائک اینڈ سبسکرائب اینڈ شیئر ضرور کریے گا. انشاءاللہ تعالیٰ پھر حاضر ہوں گا ویکلی شو میں اور آپ کے حوالے سے آپ کو گائیڈ کروں گا. جب تک کے لیے اجازت دیں. اللہ حافظ.